خاتون کے گھر والوں میں سے تھا، خاتون کو فیور کر گیا، بات اس نے صحیح کہی لیکن خاتون کو فیور کر گیا۔ کیوں؟ اس قسم کے معاملات میں معائنہ ہوتا ہے عورت کا، دیکھا جاتا ہے اس کے کپڑے پھٹے ہوئے تو نہیں ہیں، کوئی تشدد کے نشانات تو نہیں ہیں، لیکن اس نے ایک دم تحقیق کا رخ پھیر دیا یوسف علیہ السلام کی طرف کہ ان کا معائنہ کرو، ان کا کرتا دیکھو۔ تو بہرحال یہ ہے کہ ہر شخص اپنے اپنے میدان کے اعتبار سے قرآن مجید پر غور و فکر کرتا ہے اور نقطے ڈھونڈتا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ فیور تو کی اس نے عورت کی، اور یوسف علیہ السلام کے کرتے کی طرف رخ کر دیا تحقیق کا کہ ان کے کرتے کا جائزہ لو، اگر سامنے سے پھٹا ہے تو عورت سچی ہے، پیچھے سے پھٹا ہے تو عورت جھوٹی ہے۔ فلما را قمیصہ قد من دبر، جب عزیز مصر نے دیکھا کہ یوسف علیہ السلام کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا ہے، قال انہ من کیدکن، عزیز مصر نے کہا کہ بے شک اے عورتوں یہ تمہاری چالوں میں سے ہے، یہ تمہارے فریبوں میں سے ہے، ان کیدکن عظیم، بے شک ہے عورتوں جو تمہاری چالیں ہوتی ہیں وہ بہت بڑی ہوتی ہیں۔ یوسف عارض ان حاضا، اے یوسف اب چھوڑ دو اس سے، درگزر کرو اس سے، اور وستغفر لذنبک، اور اپنی بیوی سے عزیز مصر نے کہا کہ تو اپنے گناہ کی بخشش مانگ، گویا اس مشرکانہ ماحول میں بھی گناہوں پر بخشش مانگنے کا تصور موجود ہے۔ وستغفر لذنبک، اے خاتون تو اپنے گناہ کی بخشش مانگ، انک کنت من الخاطئین، بے شک تو ہی خطا کاروں میں سے ہے۔ وقال نسبت فی المدینہ، اب جو شہر میں عورتیں تھیں ان میں چرچا ہو گیا اس پورے واقعے کا، اور جو بیگمات ہوتی ہیں بڑے افسروں کی ان میں آپس میں رکابت ہوتی ہے، اور زیادہ ان کو حسد ہوتا ہے بڑے افسر کی بیوی سے، تو عزیز مصر کی بیوی سے تو ویسے ان کو ایک رکابت تھی، تو ان کو موقع مل گیا بڑے افسر کی بیوی کے خلاف ایک پروپیگنڈے کا۔ وقال نسبت فی المدینہ، اور شہر میں عورتوں نے کہا، امراۃ العزیز تراود و فتح عن نفسہ، جو عزیز مصر کی بیوی ہے اس نے اپنے غلام کے جی کو مائل کیا ہے گناہ کی طرف، قد شغفہا حبا، ارے وہ تو اس پر محبت کے اعتبار سے چھا گیا ہے، انا لنراہ فی ضلال مبین، بے شک ہم عزیز مصر کی بیوی کو کھلی گمراہی میں پاتی ہیں، یعنی ویسے اگر وہ کسی اور کی طرف مائل ہو تو کوئی بات نہیں، بڑا برا ماحول ہے، بے حیائی ہے، انہیں غصہ اس بات پر ہے کہ غلام کے اوپر یہ کیوں فدا ہوئی ہے، کسی اسے فدا ہونا تھا کسی اور پہ فدا ہو جاتی معاذ اللہ۔ فلما سمعت بمکرہن، تو جب عزیز مصر کی بیوی جس کا نام روایات میں زلیخہ بھی آیا ہے، زلیخہ نے جب سنا اس سارے کے سارے الزام تراشیوں کو ان عورتوں کی، ارسلت الیہن، ان سب کو بلا بھیجا کہ آؤ دعوت کی، وآتدت لہن متکان، اور ان کے لیے ایک فرشی دعوت کا اہتمام کیا جس میں وہ ٹیک لگا کر بیٹھی ہوئی تھی، وآتت کل واحدۃ منہن سکینا، اور اس نے ان میں سے ہر عورت کو ہر خاتون کو ایک چھری بھی دے دی، سامنے پھل رکھ دیے کہ چھری سے پھل کھاتی رہیں اور آپس میں گپ شپ کرتی رہیں۔ وقالت اخرج علیہ، اور اس کے بعد یوسف علیہ السلام سے کہا کہ ذرا ان کے سامنے سے گزرو۔ فلما رأینہ، جب حضرت یوسف علیہ السلام ان کے سامنے سے گزرے تو قیامت برپا ہو گئی۔ فلما رأینہ، جیسے انہوں نے یوسف علیہ السلام کو دیکھا، اکبر نہ ہو، اسے بہت بڑا پایا، وقطعنا ایدیہن، اور جان بوجھ کر اپنے ہاتھ کاٹے، قطعنا، اگر ہوتا قطعنا اور تشدید نہ ہوتی تو پر تو غلطی سے کاٹ لیے، نہیں جان بوجھ کر کاٹے اپنے ہاتھ، کیوں؟ تاکہ یوسف علیہ السلام اس عورت کی طرف متوجہ ہوں، خون دیکھ کر اس کی طرف متوجہ ہوں، اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے جان بوجھ کے اپنے ہاتھ کاٹے۔ وَقُلْنَا حَاشَ لِلَّهِ، اور کہا ان عورتوں نے اللہ کی پناہ، مَا هَذَا بَشَرٌ، یہ کوئی انسان نہیں ہے، اِنْ هَذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ، یہ تو بڑا عزت والا فرشتہ ہے، حسن کے اعتبار سے بھی فرشتہ اور اپنے کردار کے اعتبار سے بھی فرشتہ، مصر کا سارا حسن جمع ہے لیکن اس نے اس کی طرف توجہ ہی نہیں کی اور بالکل شان بے نیازی کے ساتھ وہاں سے گزر گیا، ان حاضہ اللہ ملک کریم۔ اب جب یوسف علیہ السلام گزر گئے، قالت فضال کن الذی لمتننی فی، اب زلیخہ نے کہا کہ یہ ہے وہ کہ تم جس کے بارے میں مجھے ملامت کر رہی تھی، یہ ہے وہ
وَلَقَدْ رَاوَدْتُهُ عَن نَّفْسِهِ، اور ہاں میں نے اس کے جی کو گناہ کی طرف مائل کیا ہے، دھڑلے کے ساتھ اس نے تسلیم کیا، فَاسْتَعْصَمَ، لیکن اس نے اپنے آپ کو بچا لیا، وَلَئِن لَّمْ يَفْعَلْ مَا آمُرُهُ، اور اگر اس نے وہ کچھ نہ کیا جس کا میں اس کو حکم دیتی ہوں، لَيُسْجَنَنَّ، تو وہ ضرور قید ہو کر رہے گا، وَلَيَكُونَ مِنَ الصَّاغِرِينَ، اور ہو کر رہے گا بے عزت لوگوں میں سے، میں اسے بے عزت کر دوں گی، معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ. یہ ہے جو ہے وہ حقیقت منہ بولے بیٹے کی اور منہ بولے ماں کی. سگا بیٹا ہو تو کبھی ماں یہ کام نہیں کر سکتی، ایسا مقدس رشتہ. اسی لیے شریعت میں منع کر دیا گیا ہے کہ منہ بولا بیٹا کسی کو مت بناؤ. جس شخص نے جان بوجھ کر اپنے باپ کا نام بدلا، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ نے اس کے لیے جنت حرام کر دی. باپ کا نام بدل دیا تو اب وراثت کے احکامات میں گڑبڑ ہو گئی، محرم نہ محرم کے احکامات میں گڑبڑ ہو گئی. آپ کسی کے سگے بیٹے ہیں نہیں، لیکن آپ کے کاغذات میں لکھا ہوا ہے آپ سگے بیٹے ہیں، آپ اس کے وارث بن جائیں گے، اس کی بیٹی سے آپ کا پردہ نہیں ہوگا، حالانکہ اس کی بیٹی آپ کی بہن ہے ہی نہیں. لہٰذا یہ ہے جو ہے وہ برائی اس قسم کی باتوں کی، جس کی وجہ سے شریعت نے پابندی لگا دی کہ منہ بولے بیٹے کی کوئی حیثیت نہیں، کبھی کسی شخص کا نسب مت بدلو، ہمیشہ اس کا کسی کو پال لے کر پالنا منع نہیں ہے، ضرور پالیے، لیکن یہ ہے کہ اس کے والد کا نام کبھی تبدیل نہ کریں، اس کا نسب وہی ہو جو اللہ تعالیٰ نے طے کیا ہے. نہیں پتا اس کے والد کا نام تو عبداللہ نام رکھ دیا جائے والد کا، لیکن یہ ہے کہ اپنا بیٹا اسے کاغذات میں شو کرنا بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا جرم ہے. قال رب السجن احب الی مما یدعوننی الی. اب حضرت یوسف علیہ السلام بڑے پریشان ہیں، پردیس میں ہیں، جوان ہیں، اپنا گھر بھی نہیں ہے، کنوارے بھی ہیں. ایسے میں ایک شخص کے لیے بہت بڑا فتنہ ہے کہ مصر کا حسن اسے اپنی طرف مائل کر رہا ہو، اور پہلے صرف زلیخا تھی، اب ساری عورتیں مائل کر رہی ہیں، ان کی دعا سے محسوس ہو رہا ہے کہ ساری عورتیں اپنی طرف کھینچ رہی ہیں، تو ایسے میں پارسا ہونا آسان نہیں ہے، بہت مشکل ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کی، قالا، حضرت یوسف علیہ السلام نے عرض کی، رب السجن احب الیہ مما یدعوننی الی، اے میرے رب، قید خانہ مجھے زیادہ عزیز ہے اس گناہ سے جس کی طرف مجھے یہ بلا رہی ہے، مجھے معصیت سے مصیبت پسند ہے، مجھے قید خانے میں ڈال دیا جائے یہ پسند ہے بجائے اس کے کہ میں آپ کی نافرمانی کروں. وَإِلَّا تَصْرِفْ عَنِّي كَيْدَهُنْ، اور اگر اے میرے رب تو نے مجھ سے ان کے فریب کو دور نہ کیا، اصبو الیہن، تو میں تو ان کی طرف مائل ہو جاؤں گا، وَأَكُمْ مِنَ الْجَاهِلِينَ، اور میں ہو جاؤں گا جاہلوں میں سے. یعنی نبی یہ کہہ رہے ہیں کہ میں جنسی اعتبار سے بچ نہیں سکتا اگر آپ نہ بچائیں، تو خود سوچیے ہماری کیا حیثیت اور اوقات ہے. اللہ تعالیٰ ہماری بھی حفاظت فرمائے. اقبال نے بیٹا تھا بھیجا تھا جب جاوید کو یورپ اعلیٰ تعلیم کے لیے، تو بڑا پیارا شعر کہا تھا کہ حیا زمانے کی آنکھ میں نہیں باقی، خدا کرے رہے تیری جوانی بے داغ. اللہ تعالیٰ ہماری جوانیوں کو بھی اور ہمارے بچوں کی جوانیوں کو بھی اللہ تعالیٰ بے داغ رکھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے ہر قسم کے جنسی اعتبار سے غلط کام سے. فاستجاب لہ ربہ، تو ان کے رب نے ان کی فریاد، ان کی پکار کا جواب دیا. فصرف عنہ کیدہن، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام سے ان عورتوں کے فریب کو دور کر دیا. کیوں؟ انہ ہو بس سمیع العلیم، بے شک اللہ ہی سب کچھ سننے والا، اللہ ہی سب کچھ جاننے والا ہے. ہر جگہ حاضر صرف اللہ ہے، ہر جگہ سننے والا صرف اللہ ہے، ہر بات کا جاننے والا صرف اللہ. ثم بدا لہم، اور پھر مصر میں جو سردار تھے، عزیز مصر کے ساتھ دربار میں لوگ تھے جن کی بیگمات حضرت یوسف پر فدا ہو رہی تھی، ان سب کو یہی بات سمجھ میں آئی. ثم بدا لہم من بعد ما رأوا الآیات، اور پھر انہیں یہی سمجھ میں آیا جب انہوں نے کچھ اور علامات کو دیکھا، لَيَسْجُنُنَّهُ، کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو قید کر دیں، حتیٰ ہین، ایک مدت تک کے لیے. اپنی بیویوں کو تو ہم قابو کر نہیں سکتے، لہذا بہتر یہ ہے کہ یوسف علیہ السلام کو ہی قید کر دو. اس کو کہا جاتا ہے ایک محاورے میں کہ سنگ مقید سگ آزاد. ایک شخص کسی بستی میں گیا، کتے اس کے پیچھے لگے، اس نے ایک پتھر اٹھا کر مارنے کی کوشش کی، دیکھا پتھر زمین میں گڑا ہوا ہے، اس نے کہا کہ پتھر باندھے ہوئے ہیں، کتے آزاد چھوڑے ہوئے ہیں. تو بہرحال یہ ہے کہ
ہوا یہی کہ انہوں نے کہا کہ عورتوں کو تو ہم قابو کر نہیں سکتے، یہ تو حد سے باہر نکلی ہوئی ہیں، تو بہتر ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو ہی قید کر دو۔ بدخلا معہ السجن فتیان، اور قید خانے میں یوسف علیہ السلام کے ساتھ داخل ہوئے دو نوجوان، یہ شاہی محل میں ملازم تھے، ایک ان میں سے باورچی تھا اور ایک ان میں سے ساقی تھا جو بادشاہ کو شراب پلاتا تھا، بادشاہ کو زہر دینے کی کوشش کی گئی، لہٰذا ان دونوں میں سے کسی کے بارے میں امکان تھا کہ یا تو ساقی نے کچھ ملا دیا ہے شراب میں اور یا یہ ہے کہ باورچی نے کھانے میں کچھ ملایا ہے، تو دونوں کو جیل میں ڈال دیا گیا۔ قال احدہما، ان میں سے ایک نے یوسف علیہ السلام سے کہا، انی ارانی آسر خمرہ، کہ بے شک میں دیکھتا ہوں کہ میں نچوڑ رہا ہوں شراب، خواب میں دیکھ رہا ہوں ساقی نے اپنا خواب بتایا کہ میں شراب نچوڑ رہا ہوں۔ وقال الآخر، اور دوسرے نے کہا، انی ارانی احمل فوق راسی خبزن، کہ میں یہ دیکھتا ہوں کہ میں اپنے سر پر کچھ روٹیاں اٹھا کے لے کے جا رہا ہوں، تاکل الطیر منہ، اور ان روٹیوں میں سے پرندے ہیں جو کہ نوچ نوچ کے کھا رہے ہیں، نبے نبے تعویل، اے یوسف ہمیں اس خواب کی تعبیر بتاؤ، انا نراک من المحسنین، بے شک ہم تمہیں محسنین میں سے پاتے ہیں، یعنی وہ کچھ عرصے قید خانے میں رہ کر حضرت یوسف علیہ السلام کے اعلیٰ کردار کا مشاہدہ کر چکے تھے، یوسف علیہ السلام کے اعلیٰ کردار کی ایک ساکھ اس قید خانے میں قائم ہو چکی تھی اور ان کے علم کا تجربہ ہو چکا تھا، اس لیے انہی سے آ کر خوابوں کی تعبیر بھی پوچھی ان کے علم کی وجہ سے، اور ساتھ یہ اعتراف کیا کہ ہم آپ کو نیکوکاروں میں سے پاتے ہیں۔ قال لا یاتیکما طعام ترزقانہ، حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ تمہارے پاس نہیں آئے گا وہ کھانا جو تم کھاتے ہو، الا نبأتکما بتعبیرہ، مگر میں تمہیں بتا دوں گا تمہارے ان خوابوں کی تعبیر، قبل ان یاتیکما، اس سے پہلے کہ تمہارے پاس تمہارا کھانا آئے گا، یعنی بتا دیا میں زیادہ وقت نہیں لوں گا، ایک اچھے خطیب کی یہ بھی خوبی ہے کہ پہلے سے بتا دے کہ میں کتنا وقت آپ کا لوں گا تاکہ لوگ پریشان نہ ہوں۔ ذالکما مما علمنی ربی، مزید عاجزی کا اظہار کیا کہ یہ وہ علم ہے جو مجھے سکھایا میرے رب نے، یہ علم میرا ذاتی نہیں ہے، مجھے میرے رب نے سکھایا ہے، کیوں سکھایا ہے، انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ، اس لیے کہ میں نے شعوری طور پر اس قوم کا رستہ چھوڑا جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتی تھی، بچپن سے مومن تھے، نبی کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں، یہ نہیں کہ بڑے ہو کر ایمان لائے، مراد یہاں پر یہ ہے کہ میں نے شعوری طور پر اس قوم کا رستہ چھوڑ دیا جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتی، بہم بالآخرت ہم کافرون، اور یہ وہ لوگ ہیں جو آخرت کے بھی انکاری ہیں، جب میں نے ان کا رستہ چھوڑا تو اللہ نے مجھے یہ علم عطا کیا۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔ القرآن یوحدنا لطریق الخیر یوجہنا، هذا بلاغ للناس، یہ قرآن لوگوں کے لیے اللہ کا پیغام، القرآن یوحدنا لطریق الخیر یوجہنا، اللہ تعالی انزلہ ورسول اللہ، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واتبعت ملة آبائي ابراهيم واسحاق ويعقوب، ما كان لنا ان نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن اكثر الناس لا يشكرون، صدق اللہ العظیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، آمین یا رب العالمین۔ محترم حضرات اور معزز خواتین، سورہ یوسف کے پانچویں رکوع میں ہم یہ بات پڑھ چکے ہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو قید خانے میں داخل کر دیا گیا اور ان کے ساتھ دو نوجوان، ایک شاہ مصر کا باورچی اور ایک شاہ مصر کا ساقی، وہ بھی قید خانے میں تھے، اور انہوں نے خواب دیکھے، ایک نے خواب دیکھا شاہ ساقی نے،
کہ وہ شراب نچوڑ رہا ہے، اور دوسرے نے خواب میں دیکھا کہ اس کے سر پر روٹیاں ہیں جس میں سے پرندے نوچ نوچ کے کھا رہے ہیں۔ انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام سے خواب کی تعبیر پوچھی۔ یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ جو تم روزانہ کھانا کھاتے ہو، اس کھانے کے آنے سے پہلے پہلے میں تمہیں تمہارے خواب کی تعبیر بتا دوں گا، یعنی میں زیادہ وقت تمہارا نہیں لوں گا۔ اب اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کے سامنے ایک واعظ فرمایا، یہ قید خانے کا واعظ ہے، اور بلا شبہ واعظ کے حوالے سے ایک خطبے کی، واعظ کی ایک بڑی اعلیٰ مثال ہے۔ نہ صرف اس میں بہت دین کی مکمل دعوت ہے، بلکہ یہ ہے کہ دعوت دینے کے آداب کیا ہیں، وہ بھی سارے کے سارے ہمیں حضرت یوسف کے اس واعظ سے ملتے ہیں۔ سب سے پہلے تو انہوں نے یہ بتا دیا کہ میں زیادہ وقت نہیں لوں گا، یعنی کوشش یہ ہو کہ وقت معین کر لیا جائے کہ کس وقت میں آپ اپنی بات کسی کے سامنے رکھ رہے ہیں، تاکہ سننے والے پر پھر کچھ زیادہ آپ کی گفتگو بھاری نہ ہو، وہ ذہنی طور پر تیار ہو کہ یہ گفتگو اتنے وقت کے لیے۔ پھر اس کے بعد اپنی عاجزی کا اظہار کیا کہ جو بھی میرے پاس علم ہے اس میں میرا اپنا کوئی کمال نہیں ہے، بلکہ یہ مجھے علم اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے، اور اللہ یہ علم کب دیتا ہے؟ جب کہ انسان شعوری طور پر جو بھی غلط تصورات ہیں ان کو چھوڑ دے، اور جو پاکیزہ تصورات ہیں ان کو اختیار کرے۔ یوسف علیہ السلام نے کہا کہ میں نے شعوری طور پر چھوڑ دیا اس قوم کا رستہ جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتی اور جو آخرت کی بھی انکاری ہے۔ اس کے بعد آگے ارشاد فرماتے ہیں، وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِي إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ، اور میں نے پیروی کی اپنے باپ دادا کے راستے کی، یعنی پردادا ابراہیم، دادا اسحاق اور والد یعقوب علیہ السلام کے راستے کی۔ گویا اگر آبا و اجداد نیک ہوں تو ان کی پیروی میں کوئی مذائقہ نہیں۔ وہ جو آبا و اجداد کی پیروی بنا ہے اس صورت میں منع ہے جبکہ ان کی پیروی کرنے سے اللہ اس کے رسول کے احکامات ان پر کوئی حرف آتا ہو۔ تو فرمایا کہ میں نے اپنے آبا و اجداد کے راستے کی پیروی کی، ابراہیم اور اسحاق اور یعقوب علیہ السلام کے راستے کی۔ اب دیکھیے دعوت میں سب سے پہلا نقطہ کیا پیش کر رہے ہیں؟ وہ سب سے پہلا نقطہ ہے توحید کا اثبات اور شرک کی نفی۔ ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء، ہمارے لیے ہرگز یہ جائز نہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو بھی شریک کریں۔ ذالک من فضل اللہ علینا وعلی الناس، یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے ہم پر بھی اور تمام لوگوں پر بھی۔ ولیکن اکثر الناس لا یشکرون، لیکن لوگوں میں سے اکثر شکر نہیں کرتے۔ اگر صرف انسان اللہ ہی کی عبادت کرے، اللہ ہی سے ڈرے، اللہ ہی سے امید رکھے، تو کیسا باوقار کردار انسان کو میسر آتا ہے۔ نہ کسی کی چاپلوسی کرنے کی ضرورت، نہ کسی کی خوش آمد کرنے کی ضرورت، اور نہ ہی ہر ایک سے ڈرنے کی ضرورت۔ میرا کل نفع و نقصان اللہ کے ہاتھ میں ہے، لہٰذا میں کیوں خامخواہ ہر ایک سے ڈروں، اور میں کیوں خامخواہ کسی کی چاپلوسی اور خوش آمد کروں؟ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توحید کا یہ تصور عطا فرمائے۔ یا صاحب السجن، اے قید خانے، اے میرے قید خانے کے ساتھیوں، کتنا پیارا انداز ہے، یعنی اپنے مخاطبین کو بڑی اپنائیت کے ساتھ بلانا بھی ایک دعوت کا سلیقہ ہے، ایک دعوت کے آداب میں سے ایک ادب ہے۔ اے میرے قید خانے کے ساتھیوں، ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار، سوچو تو صحیح، کیا جدا جدا بہت سارے رب بہتر ہیں، یا ایک اللہ جو اکیلا ہے اور پوری طرح سے چھایا ہوا ہے، جس غلام کے کئی آقا ہوں، کیا اس غلام کی زندگی آسان ہے، یا اس غلام کی جس کا صرف ایک ہی آقا ہو؟ تو جس کے بہت سارے باسز ہوں وہ شخص تو پریشان ہی رہتا ہے، ایک کو راضی کرے دوسرا ناراض، دوسرے کو راضی کرے تو پہلا ناراض، لیکن جس کا ایک ہی باس ہو، ایک ہی آقا ہو، تو اس کو مطمئن کرنا، اس کو راضی کرنا کتنا آسان ہے۔ یہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے، ہزار سجدے سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ پھر انسان بڑی یوں سمجھیے کہ باوقار قسم کی زندگی بسر کر رہا ہوتا ہے، جبکہ وہ صرف ایک اللہ سے ڈرنے والا ہو، اسے پھر اور کسی کی پرواہ نہیں ہوتی۔ فرمایا جدا جدا بہت سارے رب بہتر ہیں، یا ایک اللہ جو کہ اکیلا ہے اور چھایا ہوا۔ ما تعبدون من دونہ الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم،
تم عبادت نہیں کرتے اللہ کے سوا مگر کچھ ناموں کی، وہ نام کے جو رکھ لیے ہیں تم نے اور تمہارے باپ دادا نے، انتم و آباؤکم ما انزل اللہ بہا من سلطان، کہ جن کے بارے میں اللہ نے کوئی دلیل نہیں اتاری، ہر دور میں دیویوں کے نام، دیوتاؤں کے نام خود سے رکھ لیے جاتے ہیں، حالانکہ ان کے بارے میں کوئی ان کے پاس ثبوت نہیں ہوتا کہ یہ نام کس نے دیے ہیں، یہ لکشمی دیوی ہے اس کی پوجا کرو گے تو دولت ملے گی، یہ نام کس نے دیا ہے، یہ کس نے بتایا ہے کہ اس کی پوجا سے دولت ملے گی، اپنے پاس سے نام دیے ہوئے۔ ان الحکم الا للہ، حکم کا اختیار نہیں ہے مگر صرف اللہ کو، اور اس نے کیا حکم دیا، امرا، اس نے حکم دیا ہے اللہ تعبدو الا ایہ، کہ تم اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی بندگی نہیں کرو گے، صرف اللہ ہی کی ذوق و شوق کے ساتھ پوری زندگی کے ہر معاملے میں اطاعت کرو گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، حاکم صرف اللہ ہے، حکمراں ہیں ایک وہی باقی بتان آزری، سروری زیبا فقط تو ذات بہمتا کو ہے، حکمراں ہیں ایک وہی باقی بتان آزری، اس حکمران نے حکم دیا ہے کہ تم بندگی نہیں کرو گے مگر صرف اسی کی۔ ذالک الدین القیم، یہی ہے بالکل خالص دین، ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن لوگوں میں سے اکثر جانتے نہیں ہیں۔ توحید عقیدے کی بھی آ گئی، شرک کی نفی بھی ہو گئی، اور توحید عمل کی بھی آ گئی، عبادت کا ذکر بھی ہو گیا، کس قدر مکمل دعوت اور دعوت کے حوالے سے کتنے اچھے آداب، اور یہ ہے کہ کتنی جامع دعوت، مختصر الفاظ میں بات پوری کہہ دی۔ اب یہ دعوت پیش کرنے کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام ان نوجوانوں کو ان کے خوابوں کی تعبیر بتا رہے ہیں، یا صاحب السجن، اے میرے قید خانے کے ساتھیو، اما احدکما فیسقی ربہ خمرا، جو تم میں سے ایک ہے وہ اپنے آقا کو شراب پلائے گا، یہ نہیں بتایا کون پلائے گا، لیکن ساقی سمجھ گیا کہ میری طرف اشارہ ہے کہ میں بچ جاؤں گا، الزام سے بری ہو جاؤں گا اور دوبارہ جا کے بادشاہ کے محل میں اپنی جو بھی ذمہ داری ہے اس کو پھر سے میں جاری رکھوں گا۔ وَأَمَّا الْآخَرُ، اور جو دوسرا ہے، فَيُسْلَبُ، تو اسے سلیب پہ لٹکایا جائے گا۔ عام طور پر سمجھا جاتا ہے سلیب پہ لٹکانا، پھانسی دینا، سولی پہ لٹکانا، یہ ایک ہی ہے، یہ بات درست نہیں ہے۔ پھانسی کو تو آپ لوگ اکثر سمجھتے ہیں کہ گلے میں پھندا ڈال دیا جاتا ہے، پھر پھندا کھینچ لیا جاتا ہے تو جو ہے وہ گلا دبتا ہے اور انسان مر جاتا ہے۔ سولی جو ہے یہ بڑی اذیت ناک انداز تھا موت دینے کا، جو کہ انگریز نے یہاں پر اختیار کیا تھا اور سولیوں پہ لٹکایا تھا تحریک آزادی کے مجاہدین کو۔ ایک سانچا سا تھا جو انسان کے گلے میں فٹ کر دیا جاتا تھا، جس کے نیچے ایک لکڑی کی پوائنٹڈ شے ہوتی تھی جو یہاں فٹ ہو جاتی تھی، لکڑی کی، اور اس کے بعد لٹکا دیا جاتا تھا انسان کو، اور پھر نیچے سے کوئی چیز ہوتی تھی، کھینچ لیتے تھے، آدمی لڑک جاتا تھا درخت کے ساتھ، اور وہ لکڑی کی پوائنٹڈ شے آہستہ آہستہ اندر جاتی تھی، جس سے انسان کو شدید تکلیف ہوتی تھی، لوگ تڑپتے تھے، چھری سے تو گلا فوری کٹ جاتا ہے، خود سوچیے لکڑی کی چیز یہاں پھنسی ہوئی ہے اور وہ اندر جا رہی ہے۔ تو بڑی اذیت ناک موت تھی جو انگریزوں نے یہاں پر تحریک آزادی کے مجاہدین کو دیے، بڑا ان کے ساتھ ظلم کیا ہے۔ اب ہم سے کہا جا رہا ہے کہ تاریخ بدل دو، تاریخ سے یہ سارا ظلم و ستم نکال دو، تاریخ سے ثابت کرو کہ انگریز تو تمہارے بڑے ہی محسن تھے اور ہندو بھی ہمیشہ تم سے محبت کرتے رہے ہیں، یہ خامخائی کے تعصبات تم نے ان کے بارے میں سوچے ہوئے ہیں، انہوں نے آج تک تم سے کوئی دشمنی نہیں کی، وہ تم سے بہت پیار کرتے ہیں اور انگریز بھی تم سے بہت پیار کرتے تھے، تمہارے بڑے محسن تھے، لیکن یہ ظلم و ستم ہے ان بدبختوں نے جو کیا ہوا ہے۔ کتاب پڑھیے نقش حیات، جو ہے وہ مولانا مدنی کی، سید حسین احمد مدنی کی، اس میں آپ پڑھیں گے کیسے کیسے مظالم ہیں جو ان ظالم انگریزوں نے یہاں پر آ کر برے صغیر کے لوگوں کے ساتھ کیے ہیں۔ سلیب یہ ہوتی ہے کہ ایک کراس ہوتا ہے، آپ سب جانتے ہیں، کراس کو زمین پہ رکھتے ہیں اور اس کے بعد اس کراس پہ بندے کو لٹا دیتے ہیں، جو اس کا ہوریزنٹل حصہ ہوتا ہے اس پر ایک ہاتھ رکھ کے کیل ٹھوک دیتے ہیں، دوسرا ہاتھ رکھ کے دوسرے پہ کیل ٹھوک دیتے ہیں، وہ کیل ہاتھ سے اور تختے سے آر پار ہو جاتی ہے۔ پھر جو کراس کا لمبا حصہ ہوتا ہے اس کے اوپر دونوں پیر رکھ کر ان میں کیل ٹھوکتے ہیں اور کیل دونوں پیروں سے گزر کر تختے سے باہر نکل جاتی ہے، اور وہ بیچارہ شخص اب وہ ان دو تختوں پر فکس ہو جاتا ہے، اب ان کو اٹھا کر زمین میں گاڑ دیتے ہیں۔
اب بندہ اس طرح سے جو ہے وہ پڑا ہوا ہے، اور اب جو ہے پرندے دیکھتے ہیں کہ یہ شخص بیار و مددگار ہے، وہ آتے ہیں اس کے سر پر بیٹھتے ہیں، چونچے مار مار کر اس کا بھیجا نکال کر کھاتے ہیں۔ تو یہ تھا صلیب پہ لٹکانا، یہ بھی بڑی اذیت ناک موت۔ فرمایا جو دوسرا ہے، فیوس لبو، اسے صلیب پہ لٹکایا جائے گا، فتح کو لو تیر و مراسی، اور پرندے اس کے سر میں سے آئیں گے، کھائیں گے اس کا مغز۔ قضی الامر الذی فیہ تستفتیان، فیصلہ بتا دیا گیا اس چیز کا کہ جس کے بارے میں ان دونوں نے پوچھا تھا، یعنی دونوں کو ان کے خوابوں کی تعبیر بتا دی۔ نام نہیں لیا کہ کس کے ساتھ کیا ہوگا، نام لیتے تو وہ شرمندہ ہوتا، بیچارہ پریشان ہوتا، بس اتنا بتا دیا ایک کے ساتھ یوگا، ایک کے ساتھ یوگا، وہ سمجھ گئے کہ کس کے ساتھ کیا ہونا۔ وقال للذی ظن انہ ناجم منہما، اور یوسف علیہ السلام نے کہا اس سے کہ جس کے بارے میں گمان کیا تھا کہ یہ ان دونوں میں سے نجات پا جائے گا، بری ہو جائے گا، اذکرنی عند ربک، کہ اپنے آقا یعنی بادشاہ کے پاس جا کے میرا ذکر کرنا، اس کو بتانا کہ اس طرح سے بے قصور ایک شخص کو قید خانے میں ڈالا ہوا ہے۔ گویا اسباب کرنا، اختیار کرنا کو منع نہیں ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کیوں یوسف علیہ السلام نے اسباب اختیار کیے، شریعت کا حکم یہ ہے کہ اسباب اختیار کرو، لیکن اسباب پہ بھروسہ مت کرو، بھروسہ اللہ تعالیٰ پر کرو۔ تو انہوں نے ایک سبب اختیار کیا کہ شاید بادشاہ تک بات پہنچے اور جو ظلم میرے ساتھ ہو رہا ہے اس کا ازالہ ہو، لیکن ہوا کیا؟ فرمایا فانساہ الشیطان ذکر ربہ، تو شیطان نے اس ساقی کو اپنے آقا کے پاس جا کے یوسف علیہ السلام کا ذکر کرنا بھلوا دیا۔ شیطان کام کی باتیں بھلوا دیتا ہے، اور اچھا ہی ہوا، اسی میں خیر تھی۔ اگر ساقی ذکر کرتا اور بادشاہ مداخلت کرتا، یوسف علیہ السلام کو آزاد کر دیتا، تو یوسف علیہ السلام پر بادشاہ کا بھی احسان ہوتا، ساقی کا بھی احسان ہوتا۔ جو بعد میں صورت پیدا ہوئی اس سے یوسف علیہ السلام کا احسان ہو گیا، بادشاہ پر بھی اور ساقی پر بھی۔ تو فرمایا کہ شیطان نے ساقی کو یوسف علیہ السلام کا ذکر اپنے آقا کے سامنے کرنے سے بلوا دیا۔ فلبث فی السجن بضع سنین، تو یوسف علیہ السلام قید خانے میں رہے چند برس تک۔ اب پھر منظر بدلتا ہے، اب بادشاہ کا ذکر شروع ہو رہا ہے۔ وقال الملک، اور بادشاہ نے اپنے دربار میں، اپنے جو بھی درباری تھے ان کے سامنے اپنا خواب بیان کیا۔ انی ارا سبع بقرات سمان، بادشاہ نے کہا کہ میں دیکھتا ہوں سات گائیں جو موٹی ہیں، یاکلہن سبع عجاف، ان کو کھا جاتی ہیں سات دبلی گائیں، وسبع سنبلات خضر، اور سات پھلیاں ہیں اناج کی جو کہ سبز ہیں، واخرى یابسات، اور سات پھلیاں ہیں اناج کی جو کہ خشک ہیں، یا ایھا الملأ، اے سردارو، افتونی فی رؤیا، تم مجھے میرے اس خواب کی تعبیر بتاؤ، ان کنتم للرؤیا تعبرون، اگر تم واقعی خوابوں کی تعبیر بتانا جانتے ہو۔ تو جو درباری تھے بادشاہ کے، وہ سارے کے سارے ایسے ہی تھے اور باصلاحیت نہیں تھے، لیکن چاپلوسیاں کر کر کے لوگ اس طرح سے بادشاہ کے قریب پہنچ جاتے ہیں، قریبی مقام حاصل کر لیتے ہیں۔ جب انہوں نے یہ خواب سنا تو کیا کمنٹ دیا، کیا جواب دیا؟ قالوا اسغاث احلام، انہوں نے کہا کہ یہ پریشان خواب ہیں۔ خواب تین قسم کے ہوتے ہیں، ایک خواب ہوتا ہے رحمانی خواب، اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، جیسے یوسف علیہ السلام کو آیا اور اس میں جو ہے وہ ایک آئندہ مستقبل میں جو ایک عظیم ان کو نعمت ملنے والی ہے اس کی طرف اشارہ کیا گیا۔ اسی طریقے پر رحمانی خواب تھا جو کافروں کو بھی آ سکتا ہے، قید خانے میں دو نوجوانوں کو آیا اور ان نوجوانوں کا خواب بھی سچا تھا، مستقبل کے بارے میں ان کو اللہ نے بتا دیا کیا ہونے والا ہے۔ ایک خواب ہوتا ہے شیطانی خواب، اور شیطان جو ہے وہ اس کے ذریعے سے کسی کو ڈراتا ہے، اور ایک خواب ہوتا ہے جسے کہتے ہیں پریشان خواب، انسان دن بھر جو کچھ سوچتا رہتا ہے، کام کرتا رہتا ہے، تو وہ چیزیں رات کو خواب میں بھی آتی رہتی ہیں۔ تو درباریوں نے بادشاہ سے یہ کہا کہ یہ پریشان خواب ہیں، وما نحن بتعویل الاحلام بعالمین، اور ہم ایسے پریشان خوابوں کی تعبیر بتانا نہیں جانتے۔ وقال الذی نجا منہما، ایسے میں کہا اس ساقی نے جو کہ ان دو قیدیوں میں سے بچ گیا تھا، ودکر بعد امت، اور اسے ایک مدت کے بعد اب یاد آیا، وہ پورا قید خانہ بھی اور قید خانے میں یوسف علیہ السلام بھی اور پھر اپنے خوابوں کی تعبیر بھی، انا انبئکم،
اس نے کہا کہ میں بتاؤں گا تمہیں اس خواب کی تعبیر، انا انبئکم بتعبیرہ، میں تمہیں بتاؤں گا اس خواب کی تعبیر، فارسلون، بس ذرا مجھے بھیجو. اب منظر بدلتا ہے، اس کو بھیج دیا گیا، وہ قید خانے میں آیا یوسف علیہ السلام کے پاس. یوسف و ایوہ الصدیق، اس نے کہا کہ یوسف اے سچے انسان. آتے ہی یوسف علیہ السلام کی صداقت کا اعتراف کیا، اے یوسف اے سچے انسان، افتنا فی سبع بقرات سمانی یاکلہن سبع عجاف، ہمیں بتاؤ اس خواب کے بارے میں کہ سات موٹی گائیں ہیں جنہیں کھا جاتی ہیں سات دبلی گائیں، وسبع سنبلات خضر و اخرى یابسات، اور سات پھلیاں ہیں اناج کی جو سبز ہیں، اور سات پھلیاں اناج کی ہیں جو خشک ہیں. لعلی ارجو الی الناس، تاکہ میں لوٹ کر جاؤں لوگوں کے پاس، لعلہم یعلمون، تاکہ وہ اصل حقیقت کو جان لیں. اب کوئی اور ہوتا تو بولتا خواب کی تعبیر تو بعد میں بتاؤں گا، بتاؤ تمہیں میرا ذکر بادشاہ کے سامنے کیوں نہیں کیا، گلے شکوے کرتا. یا کوئی اور ہوتا تو کہتا کہ چلو ٹھیک ہے بتاؤں گا میں، جاؤ بتاؤ بادشاہ کو کہ اس مسئلے کا حال میرے بریف کیس میں ہے، پہلے مجھے بلاؤ دربار میں. لیکن نہیں، نہ یوسف علیہ السلام نے گلہ شکوہ کیا، نہ یہ پوچھا کہ خواب دیکھا کس نے ہے، اور نہ ہی تعبیر بتانے کی کوئی قیمت لینے کی کوشش کی. اللہ کے نبیوں کا کردار بہت اونچا ہوتا ہے، بہت اونچا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی پیروی کی توفیق عطا فرمائے. فوراً خواب کی نہ صرف تعبیر بتائی بلکہ جو خواب میں مسئلہ درپیش ہونے والا تھا اس کا حل بھی بتا دیا. یہ ہے اعلیٰ کردار اللہ کے بندوں کا. قال تزرعون سبع سنین دابا، یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ تم سات سال تک خوب دب کر زراعت کرو گے، خوب فصلیں ہوں گی، خوب فصلیں ہوں گی. فما حسد تم، تو دیکھنا جو بھی تم فصل اتارو، فضروح ہو فی سنبول ہی، تو اس کو اس کی پھلیوں میں رہنے دینا، دانے پھلیوں سے نکالنا نہیں. الا قلیلا مما تاکلون، سوائے تھوڑے سے دانوں کو جو تم نے کھانے ہوں. گویا اگر دانے پھلیوں میں رہنے دیے جائیں تو دانے اس سے محفوظ رہتے ہیں، یہ طریقہ بتایا. ثم یاتی من بعد ذلک سبع شداد، اور پھر اس کے بعد سات سال آئیں گے بڑے سخت. پہلے سات سال خوشحالی کے ہیں تو اگلے سات سال خشک سالی کے ہیں، بڑے سخت سال آئیں گے. یا کلنا ما قدم تم لہنہ، جو تم نے ان سالوں کے لیے اناج بچایا ہے پلیوں میں، وہ سات سال ختم کر دیں گے. ان سات سالوں میں تم وہ بچایا ہوا اناج تمہیں کھانا پڑے گا. الا قلیلا مما توسنون، ہاں تھوڑا سا بچا لینا جو تم آئندہ استعمال کرو گے بیج کے لیے. یہ تو خواب کی تعبیر پوری ہو گئی، بتا دیا کہ اس سے مراد سات سال خوشحالی کے ہیں اور سات سال خشک سالی کے ہیں. اب وحی کی بنیاد پر پندرہویں سال کا ذکر بھی کر رہے ہیں، خواب میں پندرہویں سال کا ذکر نہیں تھا، وہاں تو سات گائے موٹی، سات گائے دبلی، سات بالیاں پھلیاں ہری، سات پھلیاں خشک. اب وحی کی بنیاد پر پندرہویں سال کا ذکر بھی کر رہے ہیں. ثم یاتی من بعد ذلک آمن، اور پھر اس کے بعد ایک ایسا سال آئے گا، فیہ یغاث الناس، کہ جس میں لوگوں پر خوب بارش برسائی جائے گی، وفیہ یاسرون، اور اس میں لوگ پھلوں کا رس بھی نچوڑیں گے، یعنی اتنے پھل ہوں گے، اتنے پھل ہوں گے کہ پھل کھانے کے بعد بچ جائیں گے، اور اس کے بعد ان کو نچوڑ کر شراب کشید کی جائے گی. اور ساقی کو پیغام دیا کہ تمہارا دھندا بھی پھر سے شروع ہو جائے گا، اس لیے بتایا اس کو کہ پھر سے تمہارا دھندا شروع ہوگا اور پھر سے جو ہے وہ شراب نچوڑی جائے گی. وقال الملک اوتونی بھی، بادشاہ نے کہا کہ ارے یہ تو ہیرا ہے، گٹری کا لال ہے، کہاں قید خانے میں پڑا ہوا ہے؟ بادشاہ نے کہا کہ اس کو میرے پاس لے کر آؤ. وہ وہاں کہاں قید خانے میں ہے، اتنا عظیم انسان، ایسا اس کا علم. فلما جاء الرسول، اب یہاں رسول اپنے لغوی معنی میں ہے، فرمایا کہ جب بادشاہ کا رسول یعنی بادشاہ کا بھیجا ہوا ایلچی حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس آیا، تو کوئی ہماری طرح ہوتا تو فوراً اپنا بیگ اٹھاتا اور روانہ ہو جاتا ساتھ کہ چلو قید خانے سے جان چھٹ رہی ہے. لیکن کیا کردار ہے، رہائی سے زیادہ اہم عزت ہے عزت. یوسف علیہ السلام نے قید خانے سے نکلنے سے انکار کر دیا. قال ارجع الی ربک، کہا کہ اپنے رب کے پاس لوٹ جاؤ. اب یہاں رب بھی لغوی معنی میں ہے، اپنے آقا کے پاس لوٹ جاؤ، رسول بھی لغوی معنی میں اور رب بھی لغوی معنی میں، لوٹ جاؤ اپنے آقا کے پاس. فسأل ہو، اور ذرا جا کے اپنے آقا سے پوچھو، ما بال النسوت اللاتی قطعنا ایدیہن، کہ ان عورتوں کی کیا حقیقت ہے کہ جنہوں نے جان بوجھ کے اپنے ہاتھ کاٹے تھے.
زلیخا کا نام نہیں لیا، حالانکہ اصل تو سارے کے ساری ان پر شامت اور مصیبت آئی زلیخا کی وجہ سے، لیکن چونکہ ان کے محسن کی بیوی تھی لہٰذا احسان مندی کا تقاضا تھا کہ اس پہ پردہ ڈالے۔ بس جمع کے صیغے میں ساری عورتوں کا نام لے لیا کہ ان عورتوں کا کیا معاملہ ہے جنہوں نے جان بوجھ کے اپنے ہاتھ کاٹے تھے۔ ان ربی بقید ہن علی، اور کسی اور کو پتہ ہو نہ ہو، بے شک میرے رب کو ان کے سارے فریب کا علم ہے، میرا رب ان کے اس فریب کو جانتا ہے۔ تو پہلے معاملے کی تحقیق ہو، میں قید خانے سے نہیں نکلوں گا جب تک کہ میرے دامن کے صاف ہونے کا اعلان نہ کیا جائے، عزت زیادہ عزیز ہے رہائی سے۔ منظر بدلتا ہے، بادشاہ نے تمام بیگمات کو بلا لیا، قال ما خطبکن اذ راوتن یوسف عن نفسہ۔ بادشاہ نے بیگمات سے پوچھا کہ تمہارا کیا معاملہ تھا کہ جب تم نے یوسف علیہ السلام کے جی کو گناہ سے گناہ کی طرف آمادہ کیا؟ قلنا حاشا للہ، تمام بیگمات نے کہا کہ اللہ کی پناہ، ما علمنا علیہ من سو، ہم نے یوسف علیہ السلام میں کوئی برائی نہیں پائی۔ قالت امراۃ العزیز، ایسے میں عزیز مصر کی بیوی بھی بول پڑی، الان اس وقت حس حس الحق، جب کہ حق واضح ہو چکا، انا رابطتہ عن نفسہ، ہاں میں نے یوسف علیہ السلام کے جی کو گناہ کی طرف مائل کیا، وَإِنَّهُ لَمِنَ الصَّادِقِينَ، اور بے شک یوسف علیہ السلام سچوں میں سے ہے۔ اب یہ جو اگلی دو آیتیں ہیں ان کے بارے میں مفسرین کا اختلاف ہے، مفسرین کی اکثریت کہتی ہے کہ یہ قول یوسف علیہ السلام کا ہے، لیکن ابن کثیر رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یہ قول زلیخا کا ہے، اور قاضی منصور سلمان منصور پوری نے بھی ابن کثیر رحمت اللہ علیہ کی رائے کو ترجیح دی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ابھی یوسف علیہ السلام دربار میں آئے نہیں، لہٰذا یہ قول یوسف علیہ السلام کا نہیں ہو سکتا، قول بڑا حقی معنی ہے، اس لیے مفسرین کہتے ہیں کہ یہ قول یوسف علیہ السلام کا ہے۔ لیکن ابن کثیر کہتے ہیں کہ زلیخا کی بات یہ ابھی آگے چل رہی ہے، اور زلیخا نے اتنی اعلیٰ بات کیسے کہہ دی، یہ بھی کریڈٹ یوسف علیہ السلام کو جاتا ہے کہ ان کے اعلیٰ کردار کو دیکھ کر زلیخا کی بھی سوچ بدل گئی، اس کی بھی تربیت ہو گئی، اور اب اس نے بھی ایسی معرفت کی بات کی۔ ذالک لیعلم انی لم اخنہ بالغیب، زلیخا نے کہا کہ یہ بات میں اس لیے کہہ رہی ہوں تاکہ میرے شوہر کو عزیز مصر کو یہ بات معلوم ہو جائے کہ میں نے اس کے پیٹ پیچھے کوئی خیانت نہیں کی، میں نے ارادہ کیا تھا گناہ کا لیکن گناہ بالفعل ہوا نہیں، یوسف علیہ السلام نے میری دعوت گناہ کو قبول نہیں کیا، تو میں نے کوئی خیانت نہیں کی اپنے شوہر کے ساتھ اس کے پیچھے۔ وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي كَيْدَ الْخَائِنِينَ، اور بے شک اللہ تبارک و تعالی جو خیانت کرنے والے ہوتے ہیں ان کی چالوں کو کبھی بھی کامیاب نہیں کرتا۔ وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي، اور میں اپنے نفس کو بری نہیں کرتی، اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ، بے شک نفس تو بہت زیادہ حکم دیتا ہے برائی کا، اللہ تعالی ہم سب کو نفس کی شرارت سے محفوظ رکھے، بے شک نفس تو بہت زیادہ حکم دیتا ہے برائی کا، اِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي، سوائے اس کے جس پر میرا رب رحم کرے۔ یہ اشارہ ہے یوسف علیہ السلام کی طرف، اِنَّ رَبِّي غَفُورُ الرَّحِيمُ، بے شک میرا رب بہت بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ بادشاہ پہلے یوسف علیہ السلام کے علم سے متاثر تھا، اب وہ یوسف علیہ السلام کے کردار سے بھی متاثر ہو گیا۔ وقال الملک اتونی بہ، بادشاہ نے کہا کہ یوسف علیہ السلام کو میرے پاس لے آؤ، استخلصہ لنفسی، تاکہ میں اسے اپنے لیے خاص کر لوں۔ دنیا کا بادشاہ چاہتا ہے کہ اچھے لوگ میرے قریب آ جائیں، میرے لیے خالص ہو جائیں، تو خود سوچئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی کتنا پسند کرتا ہے کہ اس کے بندے اسی کے لیے خالص ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی ذات کے لیے خالص ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔ هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا هذا بلا قرآن لوگوں کے لیے اللہ کا پیغام القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
وقال الملك اتوني به استخلصه لنفسي فلما كلمه قال انك اليوم لدينا مكين امين. سورہ یوسف کے اس ساتویں رکوع میں ہم یہاں تک بات پڑھ چکے ہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو بادشاہ نے اب طلب کیا. بادشاہ پہلے ہی ان سے بڑا متاثر تھا خواب کی تعبیر جاننے کے بعد ان کے علم سے, اور اب جب ان کے کردار کی سچائی بادشاہ کے سامنے آئی اور زیادہ گرویدہ ہو گیا. وقال الملک اتونی بھی, تو بادشاہ نے کہا کہ یوسف علیہ السلام کو میرے پاس لے کر آؤ, استخلص ہو لنفسی, میں اس کو اپنے لیے خاص کر لوں, میں اسے اپنا جو ہے وہ خاص مقرب بنا لوں, مقربین میں شامل کر لوں. فلما کلمہ, اور پھر جب بادشاہ نے یوسف علیہ السلام سے گفتگو کی پھر تو بادشاہ اور ہی فدا ہو گیا. قال انک الیوم لدین مکین امین, بادشاہ نے کہا کہ یوسف اب تم آج سے ہمارے پاس تمہارا ایک بڑا قابل اعتبار بڑا معتبر مقام ہے, تم ہمارے قابل اعتماد ساتھیوں میں سے ہو. قال اجعلنی علی خزائن الارض, حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ مجھے زمین کے خزانوں پر مامور کر دیجیے. یوسف علیہ السلام نبی تھے, رسول نہیں تھے. اگر رسول ہوتے تو بادشاہ سے کہتے میری اطاعت کرو, رسول آ کر اپنی اطاعت کا مطالبہ کرتے ہیں, وہ اللہ کے نمائندے ہوتے ہیں, آتے ہی اس کے لیے ہیں. نبی کو چونکہ اللہ تعالیٰ کسی خاص قوم کی طرف بھیجتا نہیں ہے, لہٰذا نبی وہ آ کر اپنی اطاعت کا مطالبہ نہیں کرتے. لہٰذا یوسف علیہ السلام نے بادشاہ کے ماتحت ایک منصب نہ صرف قبول کیا بلکہ خود کہا کہ مجھے یہ منصب دیجیے. تو گویا منصب کا مانگنا اگر کوئی ذاتی خواہش نفس کے تحت نہ ہو تو ناجائز نہیں ہے, مانگا جا سکتا ہے. یوسف علیہ السلام جانتے تھے کہ جو بحران اب آنے والا ہے مصر میں, اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کے حل کا علم دیا ہے. اس موقع پر اگر میں ذاتی تقوی اختیار کر کے پیچھے بیٹھ رہوں تو یہ پورے کے پورے معاشرے کے ساتھ ایک ظلم ہوگا اور زیادتی ہوگی. لہٰذا ایسے موقع پر جب کہ آپ محسوس کریں کہ میری صلاحیت کی وجہ سے جو ہے وہ خلق خدا کو فائدہ ہو سکتا ہے, تو اپنے آپ کو اس نیت سے کسی منصب کے لیے پیش کرنا یہ کوئی حرام نہیں. یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اجعلنی علی خزائن الارض, اے بادشاہ مجھے زمین کے جو خزانے ہیں ان پر مامور کر دیجئے, یعنی زراعت پر معدنیات پر آپ مجھے ذمہ داری دے دیجئے. انی حفیظ علیم, بے شک میں حفاظت کرنے والا بھی ہوں, جاننے والا بھی ہوں, میں ان تمام جو زمینی وسائل ہیں ان کی حفاظت بھی انشاءاللہ خوب کروں گا, اور پھر مجھے علم بھی ہے کہ اخراجات کہاں کہاں ہونے چاہیے, کتنے ہونے چاہیے, آمدنی کہاں کہاں سے ہو سکتی ہے, جو ہے وہ پورے توازن کے ساتھ میں اس پوری کے پورے جو ہے وہ شعبے کی انشاءاللہ نگرانی کروں گا. وَكَذَٰلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ, اسی طرح سے ہم نے یوسف علیہ السلام کو زمین میں ٹھکانہ دے دیا. اب وہ پورے مصر کی جو بھی زمین کے خزانے تھے ان کے شعبے کے وہ ذمہ دار تھے, لہذا پورے مصر میں وہ گھوم رہے تھے. وَكَذَٰلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ يَتَبَوَّأُ مِنْهَا حَيْثُ يَشَاءُ, یوسف علیہ السلام اس سرزمین مصر میں جہاں جاتے تھے رہتے تھے. نُصِيبُ بِرَحْمَتِنَا مَن نَّشَاءُ, ہم اپنی رحمت میں سے جس کو چاہتے ہیں پہنچاتے ہیں. وَلَا نُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ, اور نیکوکاروں کے اجر کو ہم کبھی ضائع نہیں کرتے. وَلَا أَجْرُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ آمَنُوا, لیکن جو آخرت کا بدلہ ہے یہ بھی ایک نعمت تھی جو ان کو دنیا میں ملی, لیکن یہ نعمت کم تر ہے. جو آخرت کا بدلہ ہے وہ زیادہ بہتر ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائیں, وَكَانُوا يَتَّقُونَ, اور جو اللہ کی نافرمانیوں سے بچنے والے ہوں. اللہ تعالی ہم سب کو دنیا میں بھی بھلائی عطا فرمائے اور اللہ تعالی ہم سب کو آخرت کا بھی اجر عطا فرمائے. اب اس کے بعد جو اگلا رکوع ہے وہ کچھ ایسے حالات کو بیان کر رہا ہے جو تقریباً کوئی 10 سال بعد پیش آئے, یعنی وہ 7 سال گزر چکے کہ جو خوشحالی کے تھے, اور اس کے بعد بھی کچھ عرصہ گزر گیا. اب دور دور تک کہت ہے خوش سالی کے سال آ چکے ہیں, اور دور دور تک لوگ پریشان ہیں جو ہے وہ خوراک کی قلت کی وجہ سے. لوگوں کو اتنا ملتی ہے کہ مصر میں ایک وزیر با تدبیر ہے کہ جس نے خوراک کا ذخیرہ جمع کر رکھا ہے اور وہاں سے جا کے خوراک لی جا سکتی ہے. تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ تم بھی مصر جاؤ اور جا کر وہاں سے خوراک لے کر آؤ. اب حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی مصر پہنچتے ہیں.
وَجَاءَ اخوَةُ یوسف، اور آئے یوسف علیہ السلام کے بھائی، فَدَخَلُوا عَلَيْهِ، اور وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے پیش ہوئے، فَعَرَفَهُمْ، تو یوسف علیہ السلام نے ان کو پہچان لیا، وَهُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ، جبکہ وہ یوسف علیہ السلام کو پہچان نہ سکے، ان کو پتا بھی نہیں تھا کہ ہم نے جس کو کنویں ڈالا تھا وہ اس منصب کے اوپر اس وقت جو ہے وہ فائز ہے، اب اگر کوئی اور ہوتا تو انتقامی کاروائی کرتا، انہوں نے میرے ساتھ ظلم کیا تھا، گرفتار کر لو ان کو، لیکن یوسف علیہ السلام خاموش رہے اور انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا۔ وَلَمَّا جَهَزَهُمْ بِجَهَازِهِمْ، جب یوسف علیہ السلام نے ان کا پورے کا پورا راشن تیار کر دیا، یہ طے کیا تھا یوسف علیہ السلام نے کہ ہر فیملی کے لیے ایک اونٹ کے اوپر جو راشن آتا ہے وہ دیا جائے گا، تو ان کو بھائیوں نے آ کر بتایا کہ ہم ٹوٹل 11 بھائی ہیں، 10 بھائی موجود ہیں، ایک بھائی چھوٹے ہیں بنیامین، وہ گھر پر ہیں، تو ہمیں 11 اونٹوں پر راشن دے دیا جائے۔ تو یوسف علیہ السلام نے جب ان کا راشن تیار کروا دیا، قالاتونی بأخی لکم من ابیکم، تو یوسف علیہ السلام نے ان سے کہا کہ بھائی جب آئندہ آؤ تو اپنے بھائی کو بھی اپنے والد کے پاس سے لے کر آنا، تاکہ مجھے یقین آ جائے کہ تم لوگ 11 ہو، ایسا نہ ہو کہ تم ہو 10 اور مجھ سے آ کے کہہ ہو کہ ہم 11 ہیں، آئے ہیں 10، راشن لے کے جا رہے ہو 11 کا، تو آئندہ اپنے دعوے کو سچ ثابت کرنے کے لیے اپنے چھوٹے بھائی کو بھی اپنے والد کے پاس سے لے کے آنا۔ الا ترون انی اوفی الکیل، کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ میں راشن پورا پورا دے رہا ہوں 11 فیملیز کا، وانا خیر المنزلین، اور میں بہترین مہمان نوازی کرنے والا ہوں، فَإِن لَّمْ تَأْتُونِي بِهِ، اور اگر تم اپنے بھائی کو میرے پاس لے کر نہ آئے، فَلَا كَيْلَ لَكُمْ عِندِي، تو پھر تمہیں میرے پاس سے کوئی راشن نہیں ملے گا، وَلَا تَقْرَبُونَ، بلکہ تم میرے پاس مت آنا، میرے پاس آنا ہی مت۔ قالوا، یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کہا، سَنُرَاوِدُ عَنْهُ أَبَاهُ، کہ ہم عنقریب اس کو لے آئیں گے، ہم آمادہ کر لیں گے اس کے بارے میں اپنے والد کو، وَإِنَّا لَفَاعِلُونَ، اور ہم ضرور ایسا کر لیں گے، ہم آمادہ کر لیں گے اپنے والد کو اور آئندہ اپنے بھائی کو لے کر آئیں گے۔ وَقَالَ لِفِتْيَانِ اجْعَلُوا بِضَاعَتَهُمْ فِي رِحَالِهِمْ، اور یوسف علیہ السلام نے اپنے خادمین سے کہا، نوجوان خدمتگاروں سے، کہ تم جو انہوں نے قیمت دی ہے راشن کی وہ تم دوبارہ ڈال دو ان کے تھیلوں میں، ممکن ہے اپنے پاس سے وہ قیمت ادا کر دی ہو، یا کچھ انہیں ثواب دیدی اختیار بھی ہو، حاصل ہو کہ وہ کچھ لوگوں کو تحفتاً بھی راشن دے سکتے ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ ان کی جو قیمت انہوں نے دی ہے وہ ڈال دو ان کے تھیلوں میں، لعلہم یعرفونہا، تاکہ وہ جا کے اس کو پہچانیں، اذ انقلبوا الی اہلہم، جب لوٹے اپنے گھر والوں کی طرف، لعلہم یرجعون، تاکہ پلٹ کر واپس آئیں، بڑے خوش ہوں کہ کتنا اچھا یہ تو معاملہ ہے کہ ہماری جو ہم نے قیمت دی تھی وہ بھی واپس مل گئی اور راشن بھی مل گیا۔ فلما رجعوا الی ابیہم، پھر جب وہ لوٹے اپنے والد کے پاس، قالوا یا ابانا، تو انہوں نے کہا کہ اے ہمارے والد، اے ہمارے بجان، منع من الکیل، جاتے ہی ایمرجنسی کا اظہار کیا، یعنی یہ نہیں بتایا کہ ہمیں راشن مل گیا ہے، بلکہ جاتے ہی ذرا نقشہ کھینچا مشکل والا، منع من الکیل، ارے ابا جان ہمیں تو راشن کی فراہمی روک دی گئی ہے، فارسل مانا خانا، ہمارے ساتھ ہمارے بھائی کو بھیجئے گا نقتل، تاکہ ہم راشن لے کر آئیں، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور بے شک ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ قَالَ هَلْ آمَنُكُمْ عَلَيْهِ، حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا، رہے کیا میں تم پر اس کے بارے میں ایسے ہی اعتماد کروں، إِلَّا كَمَا أَمِنْتُكُمْ عَلَىٰ أَخِيهِ مِنْ قَبْلِ، سوائے اس کے جیسے کہ میں نے اس کے بھائی کے بارے میں تم پر اعتبار کیا تھا، اعتماد کیا تھا، فَاللَّهُ خَيْرٌ حَافِظًا، اور اللہ تعالیٰ ہی بہترین حفاظت کرنے والا ہے، وَهُوَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ، اور وہ تمام رحم کرنے والوں میں سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ وَلَمَّا فَتَحُوا مَتَاعَهُمْ، اب جب انہوں نے اپنا وہ ساز و سامان کھولا، اپنے تھیلے کھولے، وَجَدُوا بِضَاعَتَهُمْ رُدَّتْ إِلَيْهِمْ، اور جب انہوں نے دیکھا کہ جو انہوں نے قیمت دی تھی راشن کی ان کو لوٹا دی گئی ہے، قَالُوا يَا أَبَانَا مَا نَبْغِي، انہوں نے کہا ہمارے ابا جان ہمیں اور کیا چاہیے، ہاذہ بضاعتنا ردت الینا، یہ دیکھیے جو ہم نے قیمت دی تھی راشن کی ہمیں لوٹا دی گئی ہے، ونمیر اہلنا، اب تو ہم اپنے گھر والوں کے لیے راشن لائیں گے، ونحفظ اخانا، اور اپنے بھائی کی حفاظت کریں گے، ونزداد کیل بعیر، اور ایک اضافی اونٹ کا راشن لے کر آئیں گے اپنے بھائی کے لیے، ذالک کیل یسیر، ایسا راشن لانا تو بہت ہی آسان ہے۔ قال لن ارسلہ معکم،
حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ میں ہرگز اس کو تمہارے ساتھ نہیں بھیجوں گا حتیٰ تؤتون موثقاً من اللہ، یہاں تک کہ تم میرے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کو گواہ بنا کر عہد کرو، لتأتننی بہ الا ان یحاط بکم، کہ تم ضرور اس کو میرے پاس لے کر آؤ گے سوائے اس کے کہ تم سبھی گھیر لیے جاؤ. استثناء پھر بھی دیا یعقوب علیہ السلام نے، میچورٹی کی علامت ہے، پختگی کی علامت ہے، کوئی ایسی آفت آئے جس میں تم سب گھر جاؤ وہ تو ہو سکتا ہے، لیکن یہ ہے کہ تم اللہ کو گواہ بنا کر عہد کرو کہ تم بنیامین کو واپس ضرور لے کر آؤ گے. فلما اتو ہو موسقہ ہو، تو جب انہوں نے اپنے والد کے سامنے اپنا وہ عہد پیش کیا، قال اللہ علی ما نقول وکیل، تو والد نے کہا کہ جو کچھ ہم کہہ رہے ہیں اس پر اللہ تبارک و تعالی ضامن ہے، یعنی جو بھی قول و قرار ہو رہا ہے اس پہ ہم ضامن بناتے ہیں اللہ کو. وقال یا بنی، اور یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ میرے بیٹو، لا تدخلوا من باب واحد، دیکھنا ایک دروازے سے مت داخل ہونا، وادخلوا من ابواب متفرقہ، داخل ہونا جدا جدا رستوں سے. گویا قرآن سے ثابت ہو رہا ہے کہ بد نظری کے اثرات ہوتے ہیں، نظر لگ سکتی ہے، کسی کو حسد ہو سکتی ہے کہ 11 جوان اور ایک ساتھ جا رہے ہیں، تو بہتر یہ ہے کہ تم ایک جو ہے وہ تقسیم ہو جانا مختلف جو ہے وہ ٹکڑیوں میں، اور کچھ جو ہے وہ بھائی ایک دروازے سے، کچھ دوسرے سے، کچھ تیسرے سے، ایک ساتھ پورا جتھا نہ بنانا، ورنہ کسی کی بھی نظر لگ سکتی ہے. وما اغنی انکم من اللہ من شیء، البتہ میں تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے کسی فیصلے سے بچا نہیں سکتا، میں ایک تدبیر کر رہا ہوں، ہوگا وہ جو تقدیر میں ہے، لہذا تدبیر ہم کر سکتے ہیں لیکن ہمارا ایمان تقدیر پر ہونا چاہیے. تو یہ بہت عمدہ توازن ہے تدبیر اور تقدیر کے درمیان یعقوب علیہ السلام کا. ان الحکم الا للہ، حکم کا اختیار نہیں ہے، فیصلے کا اختیار نہیں ہے مگر صرف اللہ کے لیے، علیہ توکلت، اور میں اسی پر بھروسہ کرتا ہوں. تدبیر ضرور کرو لیکن اپنے تدبیر پہ بھروسہ نہ کرو، بھروسہ اللہ پر کرو. میں اللہ پر بھروسہ کرتا ہوں، وہ علیہ فلیتوکل المتوکلون، اور چاہیے کہ بھروسہ کرنے والے اللہ ہی پر بھروسہ کریں. ولما دخلوا من حیث امرهم ابوهم، پھر جب وہ داخل ہوئے مصر میں اسی طریقے پر جیسے کہ ان کے والد نے ان کو حکم دیا تھا، ما کان یغنی عنہم من اللہ من شیء، اور ان کے والد انہیں اللہ تعالیٰ کے کسی فیصلے کے حوالے سے بچا نہیں سکتے تھے، ان کے کام نہیں آ سکتے تھے، الا حاجتاً فی نفس یعقوبہ قضاہا، بس ایک احتیاط تھی جو حضرت یعقوب علیہ السلام کے جی میں آئی اور اس کے مطابق انہوں نے فیصلہ کیا. وَإِنَّهُ لَذُو عِلْمٍ، اور یعقوب علیہ السلام بلا شبہ بڑے علم والے تھے، لِمَا عَلَّمْنَاهُ، اس علم کی بنیاد پر جو ہم نے ان کو دیا تھا، وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ، لیکن لوگوں میں سے اکثر جانتے نہیں ہیں. وَلَمَّا دَخَلُوا عَلَى يُوسُف، پھر جب وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے بھائی حاضر ہوئے، آوا الیہ اخاہ، تو یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائی کو اپنے پاس جگہ دی. انہوں نے جو ہے وہ 6 کمرے مخصوص کیے 12 بھائیوں کے لیے، ہر بھائی دو دو بھائیوں کو ایک ہی کمرہ دیا رہائش کے لیے، تو 10 بھائی جو تھے بڑے وہ تو 5 کمروں میں سمٹ گئے، اب چھوٹے بھائی بنیامین بچ گئے. کہا کوئی بات نہیں، ان کو میں اپنے پاس رکھ لیتا ہوں، اور ان کو اپنے پاس اپنے کمرے میں لے گئے. قالا، اور جا کر بنیامین سے کہا، انی انا اخوکا، بے شک میں تیرا بھائی یوسف ہوں، فلا تبتئس بما کانوا یعملون، بس اب غم نہ کرنا، افسوس نہ کرنا اس عمل پر جو یہ کرتے رہے ہیں، چھوڑ دو، درگزر کرو، معاف کرو. فلما جہزہم بجہازہم، پھر جب یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کا پورا راشن تیار کرا دیا، جعل السقایت فی رحل اخی، تو انہوں نے ایک پیالہ وہ اپنے بھائی کے تھیلے میں ڈال دیا. اللہ نے حکم دیا، نبی ہیں، اللہ نے وحی کی کہ یہ پیالہ جس سے ناپ ناپ کے راشن دیا جا رہا ہے، تو یہ آخر میں راشن ڈالا اپنے بھائی کے تھیلے میں، پہلے بڑے بھائیوں کو ڈالا، چھوٹا بھائی ہے اس کے تھیلے میں راشن آخر میں ڈالا، اور جس پیالے سے ڈال رہے تھے وہ پیالہ بھی تھیلے میں ہی رہنے دیا. اللہ نے آپ کو اس کا حکم دیا. کچھ نہیں پتا اللہ نے حکم کیوں دیا ہے، اللہ کا حکم ہے، وہی ہے، لہذا یہ کر دیا. جو بعد میں نتیجہ نکلا ان کے علم میں نہیں تھا نتیجہ یہ نکلے گا، بس ان کا تو اللہ کے حکم پر عمل تھا کہ تھیلے
آخری تھیلا راشن کا اپنے بھائی کا تیار کیا اور اس میں وہ پیالہ بھی ڈال دیا جس سے کہ راشن ناپ ناپ کے ڈال رہے تھے۔ ثم اذن مؤذن، اب وہ بھائی اپنا راشن لے کر جب روانہ ہوئے، ثم اذن مؤذن، تو پھر پکارا ایک پکارنے والے نے، ایتہ العیر، اے قافلے والو ذرا ٹھہرو، انکم لسارقون، بے شک تم لوگ چور ہو۔ قالو، تو ان کے بھائی واپس پلٹے، قالو ان کے بھائیوں نے کہا، وہ اقبلوا علیہم، اور ان کی طرف واپس پلٹے، ماذا تفقدون، تم کیا چیز تلاش کر رہے ہو، کیا چیز کھو گئی ہے؟ قالو نفقدوا صباء الملک، انہوں نے کہا کہ ہم بادشاہ کا پیالہ ڈھونڈ رہے ہیں، بڑا قیمتی پیالہ ہے جس سے ناپ ناپ کے ہم راشن ڈالتے ہیں، ولمن جاء به حمل بعیر، اور جو کوئی بھی وہ پیالہ لے آیا اس کے لیے ایک اونٹ کا راشن اضافی ہوگا، اسے انعام دیا جائے گا۔ گویا اگر کوئی جرم کی تفتیش کے دوران کوئی تعاون کر دے اس کو انعام دینا قرآن کی روح سے جائز ہے۔ تو فرمایا کہ جو کوئی بھی وہ پیالہ لے آیا اسے ایک اونٹ کا راشن اضافی انعام کے طور پر دیا جائے گا۔ وانا بہ زعیم، اور اعلان کرنے والے نے کہا کہ میں اس کے اوپر ضامن ہوں، میں ضمانت دیتا ہوں کہ یہ انعام دیا جائے گا۔ قالو، یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کہا، تاللہ لقد علمتم ما جئنا لنفسد فی الارض، اللہ کی قسم تم تو جانتے ہو کہ ہم زمین میں کوئی فساد مچانے نہیں آئے، وما کنا سارقین، اور نہ ہی ہم چور ہیں۔ قالو فما جزاؤہ ان کنتم کاذبین، تو خادمین نے کہا یوسف علیہ السلام کے کہ اس کی کیا سزا ہوگی، یعنی چور کی کیا سزا ہوگی اگر تم لوگ جھوٹے ہو، بتاؤ۔ قالو جزاؤہ، تو یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کہا کہ چور کی سزا یہ ہوگی، من وجد فی رحلہ، کہ جس کے تھیلے میں سے وہ پیالہ برآمد ہوا، فہو جزاؤہ، وہ خود ہی اس کا بدلہ ہے، تم اسی کو گرفتار کر کے غلام بنا لینا۔ کذالک نجزی الظالمین، ہم ظالموں کو ایسی سزا دیتے ہیں، ہم چور کو پھر غلام بنا لیا کرتے ہیں، ہماری شریعت میں یہ ہے۔ فَبَدَأَ بِأَوْعِيَتِهِمْ قَبْلَ وِعَاءِ أَخِيهِ، اب یوسف علیہ السلام سمجھ گئے کہ اللہ نے مجھے یہ وحی کیوں کیا تھا کہ میں پیالہ اپنے بھائی کے تھیلے میں ڈالوں۔ اب یوسف علیہ السلام نے تلاشی لینی شروع کی ان کے سامان کی، قبل وعائے اخی، اپنے بھائی کے سامان کی تلاشی لینے سے پہلے، ثم استخرجها من وعائے اخی، اور پھر اس کے بعد اس پیالے کو برآمد کر لیا اپنے بھائی کے سامان سے۔ کذالک کدنا لیوسف، یہ نہ سمجھے یوسف علیہ السلام نے کوئی ہیلا کیا ہے، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کذالک کدنا لیوسف، یہ تدبیر ہم نے کی تھی یوسف علیہ السلام کے لیے، کیوں کی تھی؟ ما کانا لیاخذ اخاہ فی دین الملک، اس لیے کہ یوسف بادشاہ کے قانون کے مطابق اپنے بھائی کو مصر میں روک نہیں سکتے تھے، اجازت نہیں تھی کہ کسی بھی مسافر کو زبردستی مصر میں روک لیا جائے، حبسِ بیجا کے طور پر جو ہے وہ اسے رکھا جائے، نہیں رکھ سکتے تھے۔ یہاں پہ نوٹ کیجئے، دین کس معنی میں ہے؟ قانون کے معنی میں ہے، ورنہ لفظ دین بنیادی معنی اس کے بدلہ ہے، مالک یوم دین، بدلے کے دن کا مالک، لیکن بدلہ ہوتا ہے کسی قانون کے تحت تو لفظ دین قانون کے لیے بھی آتا ہے، قانون بنتا ہے نظام کے تحت تو یہ لفظ نظام کے لیے بھی آتا ہے۔ ممکن نہیں تھا یوسف کے لیے کہ اپنے بھائی کو بادشاہ کے قانون کے مطابق روک سکتے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ایسی تدبیر کی کہ قانون چل جائے بنی اسرائیل کا، ان کا قانون یہ تھا کہ چور کو ہی روک لیا جائے، غلام بنا لیا جائے۔ اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ تدبیر ہم نے یوسف کے لیے کی تھی کیونکہ وہ اپنے بھائی کو بادشاہ کے قانون کے مطابق مصر میں نہیں روک سکتے تھے، الا ان یشاء اللہ، سوائے اس کے جو اللہ تعالیٰ چاہے۔ نرفع درجات من نشاء، ہم جس کے چاہتے ہیں درجے بلند کرتے ہیں، وفوق کل ذی علم علیم، اور ہر علم رکھنے والے کے اوپر ایک اور علم رکھنے والا ہے، ایک علم یوسف کا بھی تھا، ایک ہمارا علم بھی تھا، لہٰذا ہم نے اسے ایک ایسی تدبیر بتائی کہ جس کا وہ نتیجہ نکلا جو یوسف علیہ السلام کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا، اور کس طرح اللہ نے یوسف کی خواہش پوری کر دی اور وہ اپنے بھائی کو مصر میں روکنے میں کامیاب ہوئے۔ قالو، اب ذرا دیکھیے بھائیوں کا حال، ابھی تک ان کے ذہن میں یوسف علیہ السلام کے خلاف بغض ہے، حالانکہ اس معصوم کو جا کے کنویں میں ڈال دیا تھا، ابھی بھی ان کا غصہ اور جلن دور نہیں ہوگی۔ قالو، یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کہا، این یسرق، اگر چوری کی ہے اس نے، فقط سرق اخ اللہ من قبل،
تو اس سے پہلے اس کا بھائی یوسف بھی چوری کر چکا ہے. اس کے بارے میں ایک تفسیری واقعہ ہے. یوسف علیہ السلام کو بچپن میں ان کی والدہ چونکہ فوت ہو گئی تھیں اور یعقوب علیہ السلام نے پھر ان کی خالہ سے شادی کی تھی, تو اب یہ کافی عرصے اپنی پھوپھی کے پاس رہے. لیکن اس کے بعد یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ بس یوسف کو واپس بھیج دو. تو پھوپھی چاہتی نہیں تھی کہ یوسف میرے پاس سے جائیں. تو پھوپھی نے کیا کیا کہ یوسف علیہ السلام کے کمر میں ایک پٹا باندھا اور اس میں اپنے کو قیمتی چیز ساتھ باندھ دی اور یوسف علیہ السلام کو بھیج دیا. اور بعد میں پھوپھی نے شور کر دیا میری وہ چیز غائب ہے. جب ڈھونڈا گیا تو یوسف علیہ السلام کے پٹے میں بندھی ہوئی تھی. تو کہا کہ یوسف علیہ السلام نے معاذ اللہ چوری کی ہے, اور چور کو ہی جو ہے غلام بنا لیا جاتا ہے. لہذا پھوپھی نے کہا کہ میں اس کو اپنے پاس اب رکھوں گی غلام کی حیثیت سے. مقصود کیا تھا؟ یوسف کو اپنے پاس رکھنا. تو جب تک پھوپھی حیات رہی یوسف ان کے پاس تھے, اور پھر بعد میں یوسف علیہ السلام اپنے والد کے پاس آ گئے. تو جھوٹا ایک ہیلا تھا یوسف علیہ السلام کے لیے پھوپھی کا, ہرگز انہوں نے چوری نہیں کی تھی. لیکن بھائیوں نے اس واقعے کو بنیاد بنا کر کہا کہ اس کے بھائی نے بھی چوری کی تھی. اور ایک دوسری تفسیر یہ کی گئی کہ اس کے بھائی نے ہمارے والد کی توجہ چوری کر لی تھی, ہمارے والد کی زیادہ توجہ اس کے بھائی کی طرف تھی. بہرحال یہ دو تفسیریں ہیں. ان کے بھائیوں نے کہا کہ اگر اس نے چوری کی ہے تو اس کے بھائی نے بھی چوری کی تھی. فَأَصَرَّهَا يُوسُفُ فِي نَفْسِهِ وَلَمْ يُبْدِهَا لَهُمْ. یوسف علیہ السلام کا تحمل دیکھیے, کوئی اور ہوتا تو فوراً غصے سے ان کو ڈانٹتا سناتا. یوسف علیہ السلام نے اپنے جی میں اصل حقیقت کو چھپایا اور ان کے سامنے کچھ ظاہر نہ کیا کہ تم کتنا جو ہے وہ مجھ پر بہتان لگا رہے ہو. البتہ جی میں یہ کہا, کالا جی میں کہا, انتم شر مکانا, تم درجے کے اعتبار سے بہت برے ہو. واللہ اعلم بما تصفون, اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو تم جھوٹ بول رہے ہو. قالوا یا ایھا العزیز, اب لگتا ہے کہ یوسف علیہ السلام عزیز مصر کے منصب پر آ گئے ہیں. یعنی پہلے بادشاہ کے مصائب خاص تھے, پھر بادشاہ نے انہی کو مصر کے عزیز پر, عزیز کے منصب پر اب ان کو فائز کر دیا. جہاں پہلے ایک دوسرا شخص تھا جس نے انہیں خریدا تھا, جس کے گھر پر ان کی پرورش ہوئی تھی. قالوا یا ایھا العزیز, تو یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کہا کہ عزیز, یعنی یا یوسف علیہ السلام, ان لہ ابن شیخن کبیرہ, بے شک اس کے جو والد ہیں وہ بڑے بوڑھے ہیں. فخذ احدنا مکانا, آپ ایسا کیجئے کہ ہم میں سے آپ کسی کو روک لیجئے, پکڑ لیجئے. انا نراک من المحسنین, بے شک ہم آپ کو بہت نیکوکاروں میں سے پاتے ہیں. قال معاذ اللہ, حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اللہ کی پناہ, ان ناخذ الا من وجدنا متاعنا عندہ, کیا ہم جس کے سامان میں ہماری چیز نکلی ہے اس کے سوا کسی اور کو پکڑے. بڑے پیارے الفاظ ہیں, محتاط الفاظ ہیں. یہ نہیں کہا کہ ہم چور کے سوا کسی اور کو پکڑے, جانتے میرا بھائی چور نہیں ہے. تو لہٰذا الفاظ وہ استعمال کیے جس سے بھائی کا بے قصور ہونا بھی ظاہر ہوا, کہ کیا ہم اس کے سوا جس کے سامان میں سے ہمارا پیالہ نکلا ہے ہم کسی اور کو پکڑے. جو حقیقت تھی وہی بیان کی, انا اذا لظالمون, بے شک کی صورت میں تو ہم ہو جائیں گے ظالم. فلما استیأسوا منہ, جب وہ یوسف علیہ السلام سے مایوس ہو گئے کہ یہ تو بنیامین کو نہیں چھوڑیں گے, خلصوا نجیا, تو انہوں نے تنہائی میں نجوہ کیا, سرگوشی کی, مشورہ کیا. قال کبیرہم, اب ان کے بڑے نے کہا, یہ وہی بڑا ہے جس نے پہلے بھی ان کو منع کیا تھا کہ یوسف کو قتل نہ کرنا. قال کبیرہم, ان کے بڑے نے کہا, الم تعلموا ان اباکم قد اخذ علیکم موثقا من اللہ, ارے کیا تم جانتے نہیں ہو کہ تمہارے والد نے تم سے اللہ کو گواہ بنا کر ایک عہد لیا ہے. ومن قبل ما فرطتم فی یوسف, اور اس سے پہلے تم لوگوں نے کیا زیادتی کی تھی یوسف کے ساتھ. ثابت ہوا کہ بڑا بھائی اس زیادتی میں شریک نہیں تھا. اس سے پہلے تم نے کیا زیادتی کی ہے یوسف کے ساتھ. فلن ابرح الارض, میں تو اس مصر کی سرزمین سے اب نہیں ہلوں گا. حتیٰ یازن علی ابی, یہاں تک کہ مجھے میرے والد خود ہی اجازت دے, بلا لیں. میں انہیں فیس نہیں کر سکتا, میں ان کے پاس نہیں جاؤں گا. یا تو مجھے وہ خود ہی بلا لیں, او یحکم اللہ لی, یا اللہ میرے بارے میں فیصلہ کر دے, مجھے موت آ جائے. وہ خیر الحاکمین, اور اللہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. ارجعوا الی ابیکم, اپنے والد کے پاس جاؤ. فقولوا, اور جا کر ان سے کہو. اب منظر بدل گیا, بھائی اپنے والد کے پاس پہنچ گئے اور وہ بات کہی والد سے جو کہ بڑے بھائی نے تلقین کی تھی. یا ابانا, اے ابا جان, ان نبنا کا سرق, بے شک آپ کے بیٹے نے چوری کی ہے. تنزیہ انداز ہے, یہ نہیں کہتے ہمارے بھائی نے چوری کی ہے,
تنزیہ انداز ہے، ابا جان آپ کے بیٹے نے چوری کی ہے، وما شہدنا الا بما علمنا، اور ہم اس پر گواہ نہیں ہیں مگر یہ ہے کہ جو ہم نے سنا ہے، جو ہم نے جانا ہے، وما کنا للغیب حافظین، اور ہم جو بھی پوشیدہ باتیں ان کو جاننے والے نہیں ہیں، واسأل القرية التي كنا فيها، پوچھ لیجئے ان بستی والوں سے جہاں پر کہ ہم تھے، والعیر التي اقبلنا فيها، اور پوچھ لیجئے ان قافلے والوں سے جن کے ساتھ ہم آئے ہیں، وَإِنَّا لَصَادِقُونَ، اور بے شک ہم سچے ہیں، سچ بول رہے ہیں، بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا هذا قرآن لوگوں کے لیے اللہ کا پیغام القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال بل سولت لکم انفسکم امرا فصبر جمیل عسى اللہ ان یأتینی بہم جمیعا انہ ہو العلیم الحکیم صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی آمین یا رب العالمین. محترم حضرات اور معزز خواتین، سورہ یوسف کے اس دسویں رکوع میں یہ مضمون ہمارے سامنے آیا کہ یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے آ کر اپنے والد کو بتایا کہ آپ کے بیٹے بنیامین نے چوری کی ہے اور ہم اس پر گواہ نہیں ہیں، بس ہمارے علم میں آیا ہے، پوچھ لیجئے اس بستی سے جہاں ہم گئے تھے، بستی والوں سے پوچھ لیجئے جہاں ہم گئے تھے، اور ان قافلے والوں سے پوچھے جن کے ساتھ ہم مل کر یہاں پر آئے ہیں، ہم سچ کہہ رہے ہیں. چونکہ اس بار سچے تھے لہٰذا اپنی سچائی کے حوالے سے شواہد پیش کر رہے ہیں. لیکن جو شخص ایک بار جھوٹ بول دے اس پر سے پھر اعتبار ختم ہو جاتا ہے، لہٰذا والد کو ان کی بات پر اعتبار نہیں ہے. والد کیا فرما رہے ہیں؟ قال بل سولت لکم انفسکم امرا، یعقوب علیہ السلام نے کہا نہیں، بلکہ ایک بات ہے جو تمہارے جیوں نے گھڑ لی ہے، فصبر جمیل، تو میں تو اس پر خوبصورت صبر کروں گا، اس اللہ ان یاتینی بہم جمیعا، قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تینوں کو میرے پاس لے آئے، تینوں کو، یعنی یوسف علیہ السلام کو بھی، بنیامین کو بھی، اور جو بڑے بھائی خود سے رک گئے ہیں مصر میں ان کا ذکر بھی کر رہے ہیں. ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تینوں کو میرے پاس لے آئے. انہ ہو العلیم الحکیم، بے شک وہ اللہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والا اور کمال حکمت والا ہے. بتول عنہم، اور یعقوب علیہ السلام نے ان کی طرف سے رخ پھیر لیا. وقال یا اسف علی یوسف، اور کہا کہ ہائے افسوس ہے یوسف پر، اس لیے کہ وہ جانتے تھے کہ یوسف زندہ ہے. خواب کی بنیاد پر ان کو علم تھا کہ یوسف کو اللہ نے اونچا مقام دینا ہے. افسوس اور غم اس بات کا تھا کہ نہ جانے کس حال میں ہے. تو جن لوگوں کے عزیز وہ اغوا ہو جاتے ہیں، غائب ہو جاتے ہیں، ان کے لیے یہ صدمہ بڑا کرمناک ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے. کسی عزیز کا انتقال ہو جائے تو پھر بھی رفتہ رفتہ صبر آ جاتا ہے، لیکن یہ ہے کہ کسی کا کوئی عزیز غائب ہو، اس کی خبر نہ ہو، تو اس پہ بڑا دکھ ہوتا ہے کہ نہ جانے کہاں ہے، کس حال میں ہے، کس تکلیف میں ہے. تو حضرت یعقوب علیہ السلام کہتے ہیں یا اسف علی یوسف، ہائے افسوس ہے یوسف پر. وبیضت عیناہ من الحزن، اور غم کی وجہ سے ان کی آنکھیں سفید ہو چکی تھیں. فہو قزیم، اور وہ اندر ہی اندر گھٹ رہے تھے، گھل رہے تھے. قالو، یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے اپنے والد سے کہا،
تاللہ تفتح و تذکر یوسف، اللہ کی قسم آپ تو برابر یوسف علیہ السلام کو یاد کرتے رہیں گے، یاد کرتے رہیں گے، حتی تکون حرزن، یہاں تک کہ بالکل ہی کھل جائیں گے، او تکون من الحالکین، اور یا ہو جائیں گے ہلاک ہونے والوں میں سے. قال انما اشکو بسی و حزنی الی اللہ، حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ میں تو اپنا دکھ اور اپنا غم بیان کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے سامنے. وَعَالَمُ مِنَ اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور میں اللہ کی طرف سے وہ کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. میں جانتا ہوں یوسف زندہ ہے، یوسف کو اللہ نے بہت اونچے مقام سے نوازنا ہے. میں اللہ کی طرف سے وہ کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. یا بنی یذهبوا، اے میرے بچوں جاؤ، فَتَحَسَّسُوا مِن یُوسُفَ وَأَخِيهِ، اور جا کے یوسف کو اور اس کے بھائی کو تلاش کرو. وَلَا تَيْأَسُوا مِن رَوْحِ اللَّهِ، اور دیکھو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا. انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرون، بے شک اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتے مگر وہ لوگ جو کافر ہوں. یہ جو کہا جاتا ہے کہ مایوسی کفر ہے، اسی آیت سے ماخوذ ہے. اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتے مگر وہی لوگ جو کافر ہیں. ہر حال میں رہا جو تیرا آسرا مجھے، مایوس کر سکا نہ ہجوم بلا مجھے. اور نہ ہو نا امید، نا امیدی زوال علم و عرفہ ہے، امید مرد مومن ہے خدا کے رازدانوں میں. اب اتنا زور کیوں دے رہے ہیں یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹوں پر؟ اس لیے کہ ان بیٹوں کو کہہ رہے ہیں کہ یوسف کو ڈھونڈ کر لاؤ، جن بیٹوں نے آ کر خبر دی تھی کہ یوسف کو بھیڑیا کھا گیا. تو اب ظاہری بات ہے کہ انہی سے کہہ رہے ہیں یوسف کو لے کر آؤ، تو لہٰذا زور دے رہے ہیں کہ نہیں، یوسف کو بھیڑیا نے نہیں کھایا، یوسف حیات ہے، زندہ ہے. فلما دخلوا علیہ، اب جب یوسف علیہ السلام کے بھائی تیسری بار یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچے اور ان کے سامنے حاضر ہوئے، قالوا یا ایہا العزیز، اور کہا کہ اے عزیز، مسنا و اہلنا الضر، پہنچی ہے ہمیں بھی اور ہمارے گھر والوں کو بھی بڑی تکلیف، وجینا ببضاعت مزجاة، اور اس بار ہم جو راشن کی قیمت لائے ہیں وہ بھی ناقص سے پوری نہیں ہے، ہمارے مالی حالات بھی بڑے اب جو ہے وہ دگرگو ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے گھر والوں کو اور بھی دکھ پہنچے ہیں. فَأَوْفِ لَنَا الْكَيْلَ، تو آپ ہمیں راشن تو پورا پورا دے دیں. وَتَصَدَّقْ عَلَيْنَا، اور کچھ ہمارے اوپر صدقہ کر دیں، قیمت پوری نہیں ہے، راشن پورا دیں، جو قیمت ہے لے لیں، جس کی قیمت نہیں ہے وہ صدقہ کر دیں. اِنَّ اللَّهَ يَجْزِي الْمُتَصَدِّقِينَ، بے شک اللہ تعالیٰ صدقہ کرنے والوں کو بدلہ دے گا. اب یوسف علیہ السلام سے اپنے بھائیوں کی یہ عاجزی دیکھی نہ گئی، لہٰذا اب انہوں نے اصل راز سے پردہ اٹھا دیا. قال هل علمتم ما فعلتم بیوسف و اخیہ اذ انتم جاہلون، کہا کیا تم جانتے ہو کہ تم نے کیا کیا تھا یوسف کے ساتھ اور اس کے بھائی کے ساتھ جبکہ تم لوگ جاہل تھے؟ بڑا پیارا انداز ہے، پتانہ نہیں دیا کہ اے جاہلو، اے ظالمو، یہ نہیں کہا، بلکہ کہا کہ اب تم ماضی میں جاہل تھے، اس وقت تم نے یوسف کے ساتھ اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا، کیا تم جانتے ہو؟ اب وہ حیران ہوئے کہ یہ سوال ہم سے کیسا پوچھا ہے انہوں نے. اب جو غور سے دیکھا تو کیا کہتے ہیں، قالو اینک لانت یوسف، انہوں نے کہا کیا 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 اب یوسف ہیں؟ قال انا یوسف، کہا کہ ہاں میں یوسف ہوں، وہذا اخی، اور یہ بنیامین میرے بھائی ہیں، قد من اللہ علینا، اللہ نے ہم پر احسان فرمایا، انہ من یتق و یصبر، بڑے پیارے الفاظ ہیں، جو بھی اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے اور صبر کرتا ہے، فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، اللہ ایسے نیک لوگوں کا اجر ضائع نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی صبر اور تقوی کی توفیق عطا فرمائے. کوئی کیسی دشمنی کرے، لیکن اگر یہ دو انسان کے پاس نعمتیں ہوں، ایک یہ ہے کہ وہ صبر کرے اور دوسرا خود کوئی ایسا کام نہ کرے جو شریعت کے خلاف ہے، تو پھر لازماً اللہ تعالیٰ اسی کو کامیاب کرے گا، دشمن کی کوئی چال کامیاب نہیں ہوگی. ہر ایک کے ساتھ دشمن لگے ہوتے ہیں، حسد کرتے ہیں، لیکن قرآن یہ کہتا ہے کہ تم کبھی بھی اگر دشمن غلط حرکت بھی کرے، تم نے غلط حرکت نہیں کرنی،
تقوی اور صبر، اگر تم نے یہ دو طرز عمل اختیار کیے، دیر تو ہو سکتی ہے لیکن یہ ہے کہ کامیابی عزت تمہاری ہوگی. کہا کہ جو بھی صبر کرتا ہے اور اللہ کی نافرمانی سے بچتا ہے، تقوی کی روش اختیار کرتا ہے، تو بے شک اللہ ایسے نیک لوگوں کا اجر ضائع نہیں کرتا. قالوا تاللہ لقد آثرک اللہ علینا. یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کہا کہ اللہ کی قسم، اے یوسف، اللہ تعالیٰ نے تجھے ہم پر چن لیا ہے. وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ، اور یقیناً ہم خطا کار تھے، ہم سے غلطی ہوئی ہے. اب اتنا بڑا جگر ہے یوسف علیہ السلام کا. قال لا تسریب علیکم اليوم، کہا یوسف علیہ السلام نے، آج کے دن تم پر کوئی الزام نہیں، کوئی ملامت نہیں. یہی الفاظ تھے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن 2000 ایسے لوگوں کو جو آپ کے دشمن تھے، آپ کے سامنے کھڑے تھے، آپ نے ان سے کہے تھے کہ میں تمہیں وہی کہوں گا جو میرے بھائی یوسف نے کہا تھا، لا تسریب علیکم اليوم اذهبوا انتم الطلقاء، تم پر آج کوئی ملامت نہیں، جاؤ تم سب کے سب آزاد ہو، میں کسی کو قید نہیں کر رہا. اور وہ 2000 افراد ایمان لے آئے تھے، انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا. لا تسریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم، اللہ تعالیٰ تمہیں معاف فرمائے. وہو ارحم الراحمین، اور وہ تمام رحم کرنے والوں میں سب سے بڑھ کے رحم فرمانے والا ہے. اذهبوا بقمیصی هذا، میرا یہ کرتا لے جاؤ. فالقوه علی وجه ابی، اور اسے میرے والد کے چہرے پر ڈال دینا. یات بصیرہ، تو وہ دیکھنے والے ہو جائیں گے، ان کی بینائی لوٹ آئے گی. واتونی باہلکم اجمعین، اور پھر اپنے تمام گھر والوں کو لے کر میرے پاس آ جاؤ یہاں مصر میں. ولما فصلت العیر، اب جب وہ قافلہ مصر سے روانہ ہوا، جدا ہوا مصر سے، قال ابوہم، تو ان کے والد نے فلسطین میں یہ کہا، انی لاجد ریح یوسف لولا ان تفندون، ارے میں تو یوسف علیہ السلام کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں، اگر جو تم یہ کہو کہ میں بڑھاپے میں بہک گیا ہوں. عجیب اللہ کی قدرت ہے، ایک وقت تھا قریب تھے کنویں میں، اس وقت پتہ نہیں چلا کہ یوسف کنویں میں ہے، اور اب سینکڑوں میل دور مصر میں ہیں اور فلسطین میں ان کی خوشبو محسوس کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ جو چاہے سو کر دے. قالو، تو جو لوگ جو گھر والے وہاں پر موجود تھے، انہوں نے کہا، تاللہ اللہ کی قسم، انک لفی ضلالک القدیم، اے یعقوب علیہ السلام، آپ تو پرانی بھول میں ہیں. فلما ان جاء البشیر، پھر جب آیا بشارت دینے والا، القاہ علی وجہہ، اور ان کے چہرے پر یوسف علیہ السلام کے کرتے کو ڈالا، فرتد بصیرہ، تو حضرت یعقوب علیہ السلام پلٹ کر ہو گئے دیکھنے والے، ان کی بینائی واپس لوٹ آئی اور غم کی وجہ سے جو معذوری پیدا ہوئی تھی وہ دور ہو گئی. قال الم اقل لکم، یعقوب علیہ السلام نے کہا، میں نے تم سے نہیں کہا تھا، انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون، کہ بے شک میں اللہ کی طرف سے وہ کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. قالوا یا ابا نستغفر لنا ذنوبنا، یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کہا کہ ابا جان، ہمارے لیے ہمارے گناہوں کی بخشش مانگی ہے. انا کنا خاطئین، بے شک ہم خطا کار تھے، ہم سے غلطی ہوئی ہے. قال سوف استغفر لکم ربی، حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ میں عنقریب تمہارے لیے اپنے رب سے بخشش مانگوں گا. یہ کیوں نہیں کہا کہ میں بھی بخشش مانگتا ہوں، کہا کہ عنقریب مانگوں گا، اس لیے کہ معاملہ حقوق العباد کا ہے، زیادتی یوسف کے ساتھ ہوئی ہے، جب تک یوسف معاف نہیں کرے گا تو میری دعا استغفار تمہارے لیے مفید نہیں ہوگی، میں یوسف کے پاس جاؤں گا، اگر یوسف نے تمہیں معاف کر دیا ہے تو پھر میں اللہ سے تمہارے لیے بخشش مانگوں گا. انہ ہو الغفور الرحیم، بے شک وہ اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا اور بہت رحم فرمانے والا ہے. فلما دخلوا علی یوسف، پھر جب وہ سب کے سب یوسف علیہ السلام کے سامنے حاضر ہوئے، آوا الیہ ابویہ، تو یوسف علیہ السلام نے اپنے پاس جو ہے وہ جگہ دی اپنے دونوں ماں باپ کو. والد سگے تھے، والدہ سوتیلی تھی، خالہ تھی، لیکن معلوم ہوا کہ ہمیں سوتیلی ماں کے ساتھ بھی ویسی ہی محبت کرنی چاہیے، اسے ویسا ہی احترام دینا چاہیے جیسی سگی ماں کو دیا جاتا ہے. انہوں نے اپنے ماں باپ کو اپنے پاس جگہ دی. وقالت خلو مصر ان شاء اللہ آمنین،
اور کہا کہ داخل ہو جاؤ مصر میں اگر اللہ نے چاہا تو پورے امن کے ساتھ۔ گویا یہود کے سوال کا جواب دے دیا گیا کہ بنی اسرائیل مصر میں آئے کیسے۔ ان کا یہ سوال تھا کہ یہ تو بار بار بتایا کہ موسیٰ علیہ السلام ان کو نکال کر لے گئے، ارے آئے کیسے؟ تو اس صورت کے ذریعے سے ان کے سوال کا جواب دے دیا گیا کہ یوں بنی اسرائیل ہجرت کر کے اور فلسطین سے آ گئے مصر میں۔ ورفع ابویہ علی العرش، اور یوسف علیہ السلام نے اپنے ماں باپ کو اپنے ساتھ بٹھا لیا تخت پر۔ اب محسوس ہوتا ہے کہ یوسف علیہ السلام مصر کے بادشاہ بن چکے ہیں، پہلے بادشاہ کے مصائب خاص، پھر عزیز مصر، اور اب ان کا تخت ہے، بادشاہ ہیں، لہذا بیٹھ گئے، اپنے تخت پر ساتھ بٹھایا اپنے دونوں ماں باپ کو۔ وخروا لہ سجدا، اور وہ سب کے سب یوسف علیہ السلام کے سامنے سجدے میں گر گئے۔ اب بعض حضرات اس حوالے سے پریشان ہوتے ہیں کہ یہاں سجدے کا مفہوم کیا ہے، شریعت محمدی میں کسی انسان کو سجدہ کرنا شرک ہے، تو کیا انہوں نے یوسف علیہ السلام کو سجدہ کیا؟ لیکن نوٹ کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب چاہے کسی چیز کو حلال کرے، جب چاہے کسی چیز کو حرام کرے۔ اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا تھا آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، تو کیا آدم کو سجدہ کرنا حلال تھا کہ نہیں تھا؟ حلال تھا، کیوں؟ اس وقت اللہ کا یہ حکم تھا، اللہ جو چاہے حکم دے، تو اس وقت شریعت میں اللہ کا حکم تھا کہ کرو سجدہ یوسف علیہ السلام کو، جائز تھا۔ ہماری شریعت میں اللہ نے توحید کو اور خالص کر دیا، اور خالص کر دیا، ہماری شریعت میں منع، تو لہٰذا کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ اللہ تعالیٰ جو حکم دے اس حکم پر عمل کرنا، تو اگر اللہ تعالیٰ حکم دیتا اس شریعت میں بھی کہ سجدہ کرو کسی انسان کو، تو ٹھیک ہے کر لیتے، اللہ نے منع کیا تو نہیں کریں گے، کبھی نہیں کریں گے، ہم تو اللہ کے حکم کے غلام ہیں۔ تو لہٰذا کوئی اس میں پریشان ہونے کی بات نہیں کہ پتہ نہیں، بعض لوگ کہتے ہیں ہماری طبیعت نہیں مانتی، اس بات کو تسلیم کریں، بھائی اللہ کا حکم ہے، قرآن مجید میں اللہ نے 7 بار بتایا ہے کہ اللہ نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، سب نے سجدہ کیا، ابلیس نے سجدہ نہیں کیا، اللہ اسے ناراض ہو گیا۔ اسی حوالے سے اس وقت اجازت تھی، کر لیا سجدہ، فرمایا وہ سب کے سب یوسف علیہ السلام کے سامنے سجدے میں گر گئے۔ وقال یا ابت ہذا تعبیر رؤیا من قبل، حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ ابا جان یہ ہے میرے اس خواب کی تعبیر جو میں نے پہلے دیکھا تھا، 11 ستارے، سورج اور چاند مجھے سجدہ کر رہے ہیں، 11 ستاروں سے مراد میرے 11 بھائی ہیں، سورج سے مراد آپ ہیں، اور چاند سے مراد میری والدہ ہیں۔ قد جا لہا ربی حقا، میرے رب نے اس خواب کو سچ کر دکھایا، وقد احسن بھی، اور میرے رب نے مجھ پہ بڑا احسان کیا، اذ اخرجنی من السجن، جبکہ اس نے مجھے نکالا قید خانے سے۔ یہ کیوں نہیں کہا کہ مجھے نکالا کنویں سے، کنویں کا ذکر نہیں کیا، قید خانے کا ذکر کیا۔ کس قدر اعلیٰ اخلاق ہے یوسف علیہ السلام کا، اگر کنویں کا ذکر کرتے تو بھائی شرمندہ ہوتے، کنویں کا ذکر ہی نہیں کیا۔ یہ ہے اعلیٰ اخلاق، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسا ظرف عطا فرمائے، ہے بہت مشکل، آسان نہیں ہے۔ کہا کہ اللہ نے مجھ پہ بڑا احسان کیا جب مجھے نکالا قید خانے سے۔ وجاء بكم من البدو، اور پھر جب اللہ تعالیٰ آپ سب کو لے آیا دیہات سے، من بعد ان نزغ الشیطان بینی و بین اخوتی، اس کے بعد کہ شیطان نے میرے اور میرے بھائیوں کے درمیان پھوٹ ڈال دی تھی، بھائیوں کی طرف سے خود ہی معذرت پیش کر دی کہ بھائیوں کا قصور نہیں ہے، قصور کس کا ہے؟ شیطان کا ہے، شیطان نے میرے اور میرے بھائیوں کے درمیان پھوٹ ڈال دی تھی، یعنی بالکل بھائیوں کو شرمندہ ہونے نہیں دیا۔ یہ بہت اعلیٰ ظرفی ہے، اللہ ہمیں عطا فرمائے، بہت اونچا اخلاق ہے۔ ان ربی لطیف لما یشاء، بے شک میرا رب جو چاہتا ہے اس کے لیے بڑا باریک بین ہے، جو چاہتا ہے کر لیتا ہے۔ انہ ہو العلیم الحکیم، بے شک وہ اللہ سب کچھ جاننے والا اور کمال حکمت والا ہے۔ اب آخر میں یوسف علیہ السلام کی ایمان افروز دعا، رب قد آتیتنی من الملک، اے میرے رب تو نے مجھے بادشاہت میں سے عطا کیا، وعلمتنی من تعبیر الاحادیث، اور تو نے مجھے خوابوں کی تعبیر اور باتوں کی تہ تک پہنچنے کا علم سکھایا۔ یہ ہیں دعا کے آداب، پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے احسانات کا بیان کرو، کہو الحمدللہ رب العالمین، کل شکر اللہ کا ہے جس نے مجھے بادشاہت دی اور جس نے مجھے خوابوں کی تعبیر کا علم سکھایا۔ اب اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرو،
فاطر السماوات والارض، اے آسمانوں اور زمین کے بنانے والے، انت ولی فی الدنیا والآخرہ، تو ہی میرا ساتھی ہے، میرا حمایتی ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اب اس کے بعد دعا کرو، اللہ کے احسانات مانو، اللہ کا شکر ادا کرو، اللہ کی بڑائی بیان کرو. اب دعا مانگو، توفنی مسلمن، مجھے وفات دیجئے گا اے اللہ حالت فرما برداری میں، مجھے اس حال میں موت آئے کہ میں آپ کی فرما برداری کر رہا ہوں. وَأَلْحِقْنِ بِالصَّالِحِينَ، اور مرنے کے بعد مجھے ملا دیجئے گا صالحین کے ساتھ، میری روح کو عالم علیین میں صالحین کی ارواح کے ساتھ شامل کر دیجئے گا. مرنے کے بعد روز قیامت بھی میرا حشر صالحین کے ساتھ ہو. بڑی پیاری دعا ہے، توفنی مسلماؤں وَأَلْحِقْنِ بِالصَّالِحِينَ، مجھے وفات دے حالت فرما برداری میں اور مجھے ملا دے مرنے کے بعد صالحین کے ساتھ. ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک، یہ ہیں غیب کی خبریں جو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی طرف، ہم آپ کی طرف وحی کرتے ہیں. وما کنت لدیہم اذ اجمعوا امرہم وہم یمکرون، آپ تو اس وقت ان کے پاس موجود نہیں تھے جبکہ انہوں نے اپنے ایک فیصلے پر اجماع کر لیا تھا کہ یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالنا ہے. وہم یمکرون، اور جبکہ وہ مکر و فریب کر رہے تھے، سازش کر رہے تھے. لیکن نوٹ کیجئے کہ ہمارے دلوں میں حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں کے لیے کوئی بھی بغض نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ اصل اہمیت ہوتی ہے کہ آدمی کا اختتام کس حالت پر ہوا. بلا شبہ ایک سازش کی ان کے بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کے خلاف، یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے، لیکن قرآن مجید بتاتا ہے کہ بعد میں وہ بڑے پارسا ہو گئے تھے. سورہ بقرہ میں ہم پڑھ آئے ہیں کہ جب یعقوب علیہ السلام پر موت کی کیفیت طاری ہوئی تو انہوں نے بلا کر اپنے تمام بیٹوں سے پوچھا تھا، ما تعبدون من بعدی، میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحد و نحن لہ مسلمون، انہوں نے کہا تھا کہ ہم عبادت کریں گے آپ کے معبود کی اور آپ کے باپ دادا کے معبود کی، ابراہیم اسماعیل اور اسحاق کے معبود کی، اور یہ ایک ہی معبود ہے اور ہم اس کی فرمانبرداری اختیار کریں گے. تو قرآن مجید نے جو ان کا ذکر کیا ہے بعد کی صورتحال کا، بہت اچھے پیرائے میں کیا. تو ہر انسان سے غلطی ہو سکتی ہے، تو یہ نہ ہو کہ جو غلطی ان سے ہوئی یوسف علیہ السلام کے معاملے میں ہمارے دل میں ان کے بارے میں کوئی بغض ہو. ان کا اختتام قرآن مجید کہتا ہے کہ بہتر ہوا اور بعد میں وہ پارسا ہو گئے. فرمایا وما اکثر الناس ولو حرصت بمؤمنین، اے نبی لوگوں میں سے اکثر خواب کتنی خواہش کریں وہ ایمان نہیں لائیں گے. آپ نے ان کے سوالوں کا جواب دے دیا، بتا دیا کہ بنی اسرائیل مصر میں کیسے آئے، ہونا یہ چاہیے کہ ابھی مان لے آئیں، لیکن پھر بھی یہ مانیں گے نہیں، نہ مکے والے مانیں گے نہ یہودی مانیں گے. وما تسألهم علیہ من اجر، اور آپ ان سے کوئی کسی اجر کا سوال نہیں کرتے، ان ہوبا الا ذکر للعالمین، یہ قرآن مجید نہیں ہے مگر تمام جہان والوں کے لیے ایک نصیحت اور یاد دہانی. یہ تو ایک واقعہ تھا جس میں اللہ کی قدرت کی کیسی کیسی نشانیاں ہیں. فرمایا وَكَأَيِّم مِّنْ آیَتٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، کتنی ہی نشانیاں ہیں آسمانوں اور زمین میں، یَمُرُّونَ عَلَيْهَا، اس پر سے یہ لوگ گزرتے ہیں، ان نشانیوں کا مشاہدہ کرتے ہیں. وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ، مگر یہ پھر بھی ان سے اعراض کرتے ہیں، ان نشانیوں کو دیکھ کر بھی اللہ کو نہیں پہچانتے. وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، اور ان میں سے اکثر اللہ پر ایمان نہیں رکھتے مگر ساتھ شرک بھی کیے چلے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے شرک سے حفاظت فرمائے، بڑی ہلا دینے والی آیت ہے. اکثریت اللہ پر ایمان نہیں رکھتی مگر کسی نہ کسی نوع کا شرک بھی کرتی ہے. ڈاکٹر سار احمد صاحب کی کتاب یا ان کی تقریر کسی سے ضرور استفادہ کیجیے، حقیقت اقسام و شرک، کیسی کیسی شرک کی صورتیں ہیں کہ جس میں شیطان ہمیں پھانس لیتا ہے. ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے، جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے. آج اجتماعی طور پر جو میکیاویلی کا فلسفہ ہے اس کے نزدیک سب سے بڑا بت ہے جو ہے وہ یہ وطن ہے، اور وطن کی جے ہونی چاہیے، وطن کی سربلندی ہونی چاہیے. کیا اس کے لیے ہم اللہ کے احکامات کو پسے پش ڈال دیں؟ ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے، ہمیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے، بس وطن وطن وطن. اسی طریقے پر دولت، ہم اس کی پوجا کرتے ہیں،
हिंदू लक्ष्मी देवी की पूजा करते हैं, इससे दौलत मिलेगी, हमने लक्ष्मी देवी को दरमियान से निकाल दिया, डायरेक्ट हम दौलत की पूजा कर रहे हैं। इसी तरीके पर लीडरों की पूजा करते हैं, लीडरों के कहने पर अल्लाह के अहकामात को धड़ल्ले से तोड़ते रहते हैं। लीडर ज़्यादा महबूब हैं अल्लाह से, उनकी अक्सरियत अल्लाह पर ईमान नहीं रखती मगर साथ शिर्क भी करती है। अफ अमिनु अंतात यहुम गाशियतुम मिन अज़ाबिल्लाह, अरे क्या वो अमन में है इस बात से अल्लाह के अजाब की सूरत में कोई आफत आ जाए। ओ तातियहुम उस्सात बख्ततुम वहुम ला यशुरून, या उन पर अचानक क़यामत आ जाए और उन्हें शऊर तक ना हो। हर वक्त डरते रहना चाहिए, कभी भी कोई ज़लज़ला आ सकता है, कभी भी कोई आफत आ सकती है। अल्लाह तबारक व ताला हमें तमाम आफात अर्जी व समावी से महफूज रखे। कुल हाज़ ही सबीली अदू इलल्लाह, ऐ नबी फरमाइए कि मेरा रास्ता तो यह है कि मैं लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाऊं, किसी फ़िरके की तरफ नहीं, किसी मसलक की तरफ नहीं। मसलक ज़रूर इख्तियार करो, मसलक को ज़रूर तरजीह दो, मसलक की तबलीग मत करो, इस तबलीग से और इंतशार पैदा होगा। इल्मी इख्तलाफात हैं मसलक के, उल्मा आपस में डिस्कस करते रहें। आप जिस मसलक को चाहें इख्तियार करें, उसकी तबलीग ना करें उसकी, इससे ही इसी से और इंतशार झगड़े पैदा होते हैं। सिर्फ अल्लाह की तरफ बुलाइए, अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो। ये है मेरा रास्ता कि मैं लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाऊँ। अला बसीरतिन अना, और मैं इस हवाले से पूरे शऊर पर हूँ कि ये अल्लाह की तरफ बुलाना मेरे लिए सदका जारिया बन जाएगा और मुखातब को जहन्नम की आग से बचा लेगा, इससे बड़ी को नेकी हो नहीं सकती। अला बसीरतिन अना, मैं इस हवाले से पूरी तरह से शऊर पर हूँ। वमन इत्तबानी, और जो मेरी इत्तबा करेगा वो भी ये काम करेगा। यह है इत्तबा रसूल का मैदान, लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाना। अल्लाह हमें इसकी तौफीक दे। सुभान अल्लाह, और पाक सिर्फ अल्लाह है। मैं दावत दे रहा हूँ, दावत दे रहा हूँ, ये नहीं समझता कि मैं खुद बड़ा पारसा हूँ और जिनको दावत दे रहा हूँ वो गुनाहगार हैं। पाक सिर्फ अल्लाह है। वमा अना मिनल मुशरिकीन, और मैं अल्लाह के साथ किसी को भी शरीक करने वाला नहीं हूँ। बारकल्लाहु ली वलकुम फिल कुरआनिल अज़ीम वनफ़ानी व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्रिल हकीम। هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا هذا بلاغ للناس یہ قرآن لوگوں کے لیے اللہ کا پیغام هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا أَفَلَا تَعْقِلُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ محترم حضرات اور معزز خواتین، سورہ یوسف کے آخری رکوع میں بعض اہم حقائق ہیں جو اللہ تبارک و تعالی بیان فرما رہا ہے۔ اب ایک حقیقت یہ سامنے آ رہی ہے کہ اللہ نے ہمیشہ رسالت کے لیے چنا مردوں کو ہی، گو کہ بعض مفسرین کی رائے ہے کہ بعض خواتین کو بھی اللہ نے نبوت کے مقام پہ سرفراز فرمایا۔ حضرت مریم کے بارے میں ایک رائے ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زوجہ حضرت سارہ کے بارے میں یہ رائے ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے بارے میں رائے ہے، کیوں قرآن مجید ہمیں بتاتا ہے کہ فرشتوں نے آ کر حضرت سارہ سے گفتگو کی، فرشتوں نے حضرت مریم سے گفتگو کی، اور اللہ تبارک و تعالی نے وحی کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو۔ تفصیل ہمارے سامنے آگے بھی آئے گی سورۃ طہٰ میں، سورۃ قصص میں۔ تو بعض حضرات کی یہ رائے بھی ہے کہ کچھ عورتیں بھی اس منصب پر فائز ہوئیں، لیکن جمہور مفسرین کی رائے صحیح لگتی ہے اس آیت کی وجہ سے جو بھی ہمارے سامنے آ رہی ہے، کہ نہیں، اللہ تبارک و تعالی نے الہام کیا یا بالواسطہ گفتگو تو ہوئی ہے خواتین سے بھی اللہ کی طرف سے،
لیکن نبوت پر سرفراز اللہ نے صرف مردوں کو کیا ہے، عورتیں نبیوں کی ماں بنی ہیں، لیکن یہ ہے کہ نبی صرف مرد بنے ہیں. فرمایا وما ارسلنا من قبلک الا رجالا نوحی الیہم من اہل القرى. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ سے پہلے نہیں بھیجا مگر مردوں کو کہ ہم ان کی طرف وحی کرتے تھے بستیوں والوں میں سے. افلم یسیروا فی الارض، کیا وہ زمین میں چلتے پھرتے نہیں؟ فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم، کہ وہ دیکھے کہ کیا انجام ہوا ان لوگوں کا جو ان سے پہلے گزرے ہیں. ولدار الآخرۃ خیر للذین اتقوا، اور یقیناً جو آخرت کا گھر ہے وہ بہتر ہے ان لوگوں کے لیے جو متقی ہیں. افلا تعقلون، کیا تم غور و فکر نہیں کرتے؟ اب ذرا مشکل آیت آ رہی ہے قرآن مجید کی، اور یہاں پر کچھ الفاظ محذوف ماننے پڑیں گے، تب اس آیت کا مفہوم صحیح سمجھ میں آئے گا. حتیٰ اذا استیأس الرسل، یہاں تک کہ جب رسول مایوس ہو گئے. اب رسول کیا اللہ سے مایوس ہو سکتے ہیں؟ ہم نے اسی صورت میں پڑھا کہ نہیں. حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا لا تیأسوا من روح اللہ، کبھی بھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. تو یہاں پر آپ کو محذوف ماننا پڑے گا حتیٰ اذا استیأس الرسل، بریکٹ میں لکھا جائے گا من الناس، یہاں تک کہ جب لوگ رسول مایوس ہو گئے لوگوں سے. وظنوا انہم قد کذبوا، اور انہوں نے گمان کیا کہ ان کے ساتھ جھوٹ بولا گیا ہے. کنہوں نے گمان کیا؟ وہ الناس جن کو آپ نے بریکٹ میں محذوف مانا ہے، لوگوں نے یہ گمان کیا، رسولوں نے نہیں ورنہ گستاخی ہو جائے گی. لوگوں نے یہ گمان کیا کہ ان کے ساتھ جھوٹ بولا گیا ہے، کوئی عذاب نہیں آئے گا، ہمیں رسولوں نے بس خام خائی کی دھمکیاں دی تھی، ڈرایا تھا، ارے کچھ نہیں ہوتا، جو کرنا ہے کرتے جاؤ، بابر بیش کوش کے عالم دوبارہ نیست، جو عیاشی کرنی ہے کر لو دوبارہ، کس نے پیدا ہونا ہے. تو لوگوں نے یہ سمجھا کہ ان کے ساتھ جھوٹ بولا گیا ہے. جا اہم نصرنا، پھر ان رسولوں تک ہماری مدد آئی. فنجیا من نشا، ہم نے جس کو چاہا بچا لیا. ولا یرد باسنا عن القوم المجرمین، البتہ ہماری پکڑ اس کو پھیرا نہ جا سکا مجرم قوم سے، مجرم قوم کو ہماری پکڑ نے ہلاک کر دیا. لقد کانا فی قصصہم عبرۃ لاولی الالباب، یقیناً ان کے واقعات کے بیان میں ایک سبق آموزی ہے عقل مندوں کے لیے، جو بھی غور و فکر کریں گے ان رسولوں کے واقعات کے بیان میں ان کے لیے ایک سبق آموزی ہے، بہت کچھ ان واقعات سے وہ سبق حاصل کر سکتے ہیں، سیکھ سکتے ہیں، ان کے لیے پیغام ہے. ماں کانا حدیثیں یفترا، یہ قرآن مجید ایسی کتاب نہیں ہے کہ جسے خود سے بنا لیا جائے، یہ اللہ کا کلام ہے. ولیکن تصدیق الذی بین یدی، یہ تو تصدیق ہے ان کتابوں کی جو پہلے سے ان کے اس کے سامنے موجود ہیں. ان کتابوں نے پیشن گوئیاں کی تھی کہ آخری کتاب آئے گی، مکمل کتاب آئے گی، اعلیٰ ترین ہدایت کا ایڈیشن آئے گا. ان کتابوں کی پیشن گوئی سچ ثابت ہو رہی ہے اس کتاب کے ذریعے سے، گویا یہ کتاب تصدیق ہے سابقہ کتابوں کی پیشن گوئیوں کی. وتفصیل کل شیء، اور اس میں انسان کی ہدایت کے لیے ہر چیز بیان کر دی گئی ہے. وتفصیل کل شیء وہدن، یہ کتاب ہدایت ہے. ورحمتن، اور رحمت ہے. لقومی یؤمنون، ان لوگوں کے لیے جو کہ ایمان لانا چاہیں. سورۃ الرعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم را، دو صورتیں ہیں قرآن مجید میں کہ جن کے شروع میں حروف مقطعات میں سے چار آئے ہیں، سورۃ اعراف الف لام میم صاد، اور اس کے بعد سورۃ الرعد الف لام میم را. اس سورہ مبارکہ کی جو پہلی 16 آیتیں ہیں، ان میں غالب مضمون توحید باری تعالیٰ کا ہے. اللہ تعالیٰ کی قدرتیں بڑے مؤثر انداز سے بیان کی جا رہی ہیں. تلک آیات الکتاب، یہ کتاب کی آیتیں ہیں. والذی انزل الیک من ربک الحق، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو کتاب آپ کی طرف نازل کی گئی ہے آپ کے رب کی طرف سے، وہ حق ہے. ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون، لیکن لوگوں میں سے اکثر پھر بھی ایمان نہیں لا رہے. اب اللہ کی قدرتوں کا بیان شروع ہو رہا ہے. اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونہا،
اللہ تعالیٰ وہ ہستی ہے کہ جس نے اٹھایا آسمانوں کو بغیر ستونوں کے، جیسے کہ تم دیکھتے ہو کتنی بڑی چھت ہے لیکن یہ چھت بغیر ستونوں کے ہے، قدرت اور تخلیق کا شاہکار ہے کہ نہیں، معجزہ ہے کہ نہیں؟ ثم استوى على العرش، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ بیٹھا ہے تخت پر، اللہ تعالیٰ ہی اس کائنات کے پورے نظام حکومت کو چلا رہا ہے. وسخر الشمس والقمر، اور اس نے تمہاری خدمت میں لگا دیا سورج کو اور چاند کو. سورج تمہارا معبود نہیں ہے، تمہارا خادم ہے، بڑی باقاعدگی کے ساتھ تمہاری خدمت کر رہا ہے، پورا اس کا ایک کیلکولیٹڈ نظام ہے، اس کے تحت تم اپنے تمام معاملات طے کر لیتے ہو. اور چاند کو بھی اس نے تمہاری خدمت میں لگا دیا. کل یجری لاجل مسمى، یہ سب کے سب حرکت کر رہے ہیں ایک معینہ مدت تک کے لیے. یدبر الامر، اللہ تعالیٰ ہی تمام معاملات کی تدبیر کرتا ہے، پلاننگ کرتا ہے. اور کیا پلاننگ ہوگی، اتنی بڑی کائنات کی تدبیر، کتنی بڑی پلاننگ ہے جو وہ کرتا ہے. یفصل الآیات، و آیتوں کو واضح کرتا ہے. کیوں؟ لعلکم بلقاء ربکم توقنون، تاکہ تم رب کے سامنے جو پیشی ہونی ہے، حاضری ہونی ہے، جو اس کے سامنے تم نے پیش ہونا ہے، جواب دہی کرنی ہے، اس کا تم یقین کر لو. وَهُوَ الَّذِي مَدَّ الْأَرْضَ، اور وہی ہے کہ جس نے زمین کو پھیلایا. وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ، اور اس میں اس نے بوجھ ڈال دیے، پہاڑوں کی شکل میں زمین پر بوجھ ڈال دیے تاکہ زمین توازن میں رہے. وَأَنْهَارَ، اور اسی نے زمین میں نہریں جاری کر دی، پہاڑ زمین کے اوپر ہیں، نہریں زمین کے نیچے ہیں. وَمِن كُلِّ ثَمَرَاتِ جَعَلَ فِيهَا زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ، اور اس نے ہر طرح کے پھلوں میں بنائے ہیں دو دو جوڑے، جیسے انسانوں میں جوڑے ہیں، دیگر مخلوقات میں جوڑے ہیں، ایسے آج ہمیں پتہ ہے کہ درختوں میں بھی جوڑے ہیں. ایک میل درخت ہوتا ہے، ایک فیمیل درخت ہوتا ہے، پپیتے میں یہ تقسیم بہت نمایاں ہے. اور کئی درختوں میں ایک ہی درخت میں ایک میل پھول ہوتا ہے، ایک فیمیل پھول ہوتا ہے. یغشی اللیل النہار، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ڈھانپ دیتا ہے رات کو دن پر. ان فی ذالک لآیات لقوم یتفکرون، بے شک اس میں غور و فکر کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں. وفی الارض قطع متجاورات، اور زمین میں ٹکڑے ہیں پاس پاس ملے ہوئے. عجیب قدرت ہے، ایک ٹکڑا ہے کہ جہاں پر کھیت ہے، ساتھ والے ٹکڑے میں باغ ہے. ایک ٹکڑا ایسا ہے جو ساتھ ہے لیکن بنجر ہے، وہاں کچھ بھی نہیں اگ سکتا، نکمی زمین ہے. اللہ کی قدرتیں ہیں. فرمایا وَجَنَّاتٌ مِّنْ أَعْنَابٍ، اور باغات ہیں انگوروں کے. وَزَرْعٌ، اور کھیتیاں ہیں. وَنَخِيلٌ سِنْوَانٌ وَغَيْرُ سِنْوَانٍ، ایسی کھجوریں بھی ہیں کہ جن کی جڑ ایک ہی ہے اور تنے دو ہیں، اور ایسی کھجوریں بھی ہیں جو الگ الگ ہیں. عجیب اللہ کی قدرت ہے، بعض اوقات ایک ہی جڑ سے کھجور کے دو درخت نکل رہے ہیں، اور ایسی کھجوریں بھی ہیں جو جدا جدا ہیں، ملی ہوئی نہیں ہیں. یسقا بماء واحد، اور ان کو سیراب کیا جاتا ہے ایک ہی پانی سے. ونفضل بعضها على بعض فی الاکل، اور ہم ان میں سے بعض کو بعض پر ذائقے میں فضیلت دیتے ہیں. زمین ایک نظر آ رہی ہے، مٹی ایک نظر آ رہی ہے، پانی ایک جیسا ہے، کھاد ایک جیسی ڈالی ہے، لیکن ذائقوں میں فرق ہوتا ہے. ایک درخت کا پھل بڑا خوش ذائقہ ہے، دوسرے کا اس کے مقابلے میں کم خوش ذائقہ ہے. کس کی قدرت ہے، کون یہ سب کر رہا ہے؟ اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآیَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ، بے شک اس سب میں یقیناً نشانیاں ہیں غور و فکر کرنے والوں کے لیے. وَإِن تَعْجَبْ، تو اے نبی اگر آپ کو تعجب کرنا ہے، فَعَجَبٌ قَوْلُهُمْ، تو تعجب کرنے کے لائق ان کی یہ بات ہے. اِذَا كُنَّا تُرَابًا، ہم جب مٹی مٹی ہو جائیں گے. آئینہ لفی خلق جدید، تو کیا ہمیں نئی تخلیق میں اٹھایا جائے گا؟ جس اللہ نے اتنی بڑی کائنات بنا دی، کیا اس کے لیے انسان کو دوبارہ پیدا کرنا مشکل ہے؟ اگر تعجب ہی کرنا ہے تو تعجب کے لائق ان کی یہ بات ہے کہ جب ہم مٹی مٹی ہو جائیں گے قبر میں جا کے، آئینہ لفی خلق جدید، کیا ہمیں نئی تخلیق میں اٹھایا جائے گا؟ اولئک الذین کفروا بربہم، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کا کفر کیا. مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنے کا کفر نہیں کر رہا ہے، انہیں رب کی قدرت پر اعتراض ہے کہ رب کی قدرت ہے ہی نہیں کہ وہ دوبارہ زندہ کر سکے. انہوں نے اصل میں تو رب کا کفر کیا ہے.
وَأُولَئِكَ الْأَغْلَالُ فِي أَعْنَاقِهِمْ، اور یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کی گردنوں میں توق ہوں گے، وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، اور یہ لوگ آگ والے ہوں گے، ہم فیہا خالدون، اس میں ہمیشہ ہمیش رہنے والے ہوں گے، وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالسَّيِّئَةِ قَبْلَ الْحَسَنَةِ، اے نبی وہ آپ سے جلدی کرتے ہیں برائی کے لیے بھلائی سے پہلے، آپ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہم پہ عذاب لے آئیے، وَقَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمُ الْمَثُلَاتِ، اور حالانکہ اس سے پہلے ان کے سامنے عبرتناک مثالیں گزر چکی ہیں کہ سابقہ قوموں کے ساتھ کیا ہوا، وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو مَغْفِرَةٍ لِلنَّاسِ عَلَىٰ ظُلْمِهِمْ، اور اے نبی بے شک آپ کا رب لوگوں کی طرف سے ظلم کے باوجود انہیں بہت بخشنے والا ہے۔ بعض مفسرین کی رائے یہ ہے کہ یہ آیت قرآن مجید کی سب سے زیادہ امید افزا آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کے ظلم کے باوجود انہیں بہت بخشنے والا ہے، اور بعض حضرات کی رائے یہ ہے کہ نہیں، یا عباد الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اے میرے وہ بندوں جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، اللہ سارے گناہ معاف کرنے والا ہے، وہ زیادہ امید افزا ہے۔ لیکن بہرحال قرآن مجید میں امید افزا آیتیں کئی موجود ہیں ہمارے سامنے، وَإِنَّ رَبَّكَ لَشَدِيدُ الْعِقَابِ، اور بے شک اے نبی آپ کا رب سزا دینے میں بھی بہت سخت ہے، توبہ کرو گے تو بہت معاف کرنے والا ہے، سرکشی کرو گے تو سخت سزا دینے والا ہے، وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا کہ کیوں نہ ان پر نازل ہوا کوئی معجزہ ان کے رب کی طرف سے۔ یہ مضمون بار بار آ رہا ہے، سورہ انعام میں تو کثرت سے آیا، پھر سورہ یونس میں بھی، اور اب سورہ رعد میں بھی دو مرتبہ بیان ہوتا ہے، ہم نے فرمائشی معجزہ ان سے مانگا، انہوں نے معجزہ کیوں نہیں دکھایا، انما انت منذر، اے نبی آپ تو صرف خبردار کرنے والے ہیں، آپ کا کام معجزے دکھانا ہے ہی نہیں، آپ تو صرف خبردار کرنے والے ہیں، وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ، اور ہر قوم کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک ہدایت دینے والا بھیجا ہے۔ اب اس کے بعد اللہ کی مزید قدرتیں، اللہ یعلم ما تحمل کل انثی، اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ ہر مونس نے کیا اٹھایا ہوتا ہے، کس گائے کے جس کے وجود میں کون سا بچہ ہے، کتنے دن کا ہے، کس رنگ کا ہے، اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے، یعنی دنیا میں جتنے بھی مونس ہیں ان کے رحم میں کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے، وما تغیز الارحام وما تزداد، اور وہ جانتا ہے جب کہ رحم سکڑتے ہیں اور جب کہ رحم بڑھنا شروع ہوتے ہیں، ہر چیز اس کے علم میں ہے، وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِمِقْدَارِ، اور ہر چیز اپنی پوری مقدار کے ساتھ اللہ کے علم میں ہے، عالم الغیب، وہ اللہ تعالیٰ ہر چھپی بات کا بھی جاننے والا ہے، وَالشَّهَادَة، اور ظاہری بات کا بھی، الکبیر المتعال، بہت ہی بڑا ہے، بہت ہی اونچا ہے، سواء منکم من اسر القول ومن جہر به، تم میں سے برابر ہے وہ جو کہ اپنی بات کو آہستہ سے کہے، چپکے سے کہے، ومن جہر به، یا جو اپنی بات کو بلند آواز سے کہے، اللہ تعالیٰ سب جانتا ہے، تم رازداری سے کوئی بات کسی کو بتاؤ تب بھی پتا ہے، اعلان کرو اس کا تب بھی اللہ کو پتا ہے، ومن هو مستخف باللیل، اور اللہ جانتا ہے اس کو جو رات میں چھپ رہا ہے، وصارب بالنہار، اور جو دن کے وقت سرگرم عمل ہے اللہ اس کو بھی جانتا ہے، لہو معقبات من بین یدیہ ومن خلفہ، ہر انسان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پہرے دار ہیں، اس کے سامنے بھی ہیں اس کے پیچھے بھی ہیں، یا فزونہ من امر اللہ، جو اس کی حفاظت کرتے رہتے ہیں اللہ کے حکم سے۔ بعض اوقات ہم خود محسوس کرتے ہیں کہ کوئی گاڑی تیزی سے آپ کی طرف آ رہی ہے اور لگتا ہے کہ بچنا ممکن نہیں ہے، کوئی قوت ہے جو آپ کو ہٹا دیتی ہے اور آپ بڑے حیران ہوتے ہیں، نہ جانے کس قوت نے مجھے بچا لیا۔ تو ہر انسان کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے محافظ نگار رکھے ہیں اور وہ انسان کی حفاظت کرتے رہتے ہیں، کیوں؟ انسان کی موت کا وقت ہے، جب تک موت نہیں آئی انسان کی حفاظت ہوتی رہے گی، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، بے شک اللہ تعالیٰ کسی قوم کی بھی حالت کو نہیں بدلتا جب تک وہ قوم اپنی حالت کو خود نہیں بدلتی۔ کسی قوم پر اللہ کی نعمتیں ہوں، اللہ نعمتیں نہیں چھینتا، نعمتیں اللہ اسی وقت چھینتا ہے جب کہ قوم ناشکری پر اتر آئے، عیاشیوں پر اتر آئے۔
وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا، اور جب اللہ تعالیٰ کسی قوم کے ساتھ برائی کا فیصلہ کر لیتا ہے، فَلَا مَرَدَّ لَا، تو پھر اللہ تعالیٰ کے اس فیصلے کو پھیرنے والا کوئی نہیں، اس اللہ تعالیٰ کے فیصلے کو پھیرا نہیں جا سکتا. فَمَا لَهُم مِّن دُونِهِ مِن وَال، اور پھر ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کوئی مددگار نہیں ہو سکتا. هُوَ الَّذِي يُرِيكُمُ الْبَرْقَ خَوْفًا وَطَمَعًا، وہی اللہ جو کہ دکھاتا ہے تمہیں بجلیاں خوف سے بھی اور امید سے بھی. ڈر بھی لگتا ہے کہ بجلی گر نہ جائے، اور امید بھی ہوتی ہے کہ اس بجلی کے پیچھے اللہ تعالیٰ رحمت والی بارش دے گا. وَيُنشِئُ الصَّحَابَ الثِّقَالَ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہے جو بھاری بھاری بادل اٹھاتا ہے. وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ، اور بجلیاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح کرتی ہیں اس کی ہم کے ساتھ. بجلی کی آوازوں کو ایسے نہ سمجھو، وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہی ہوتی ہیں، اللہ کی تسبیح کر رہی ہوتی ہیں اس کی ہم کے ساتھ. پوری سورت کا نام ہے الرعد، اسی وجہ سے بڑا اہم مضمون ہے اللہ کی نظر میں، کہ بجلیاں ان کی آوازیں، ان کو یوں نہ سمجھو ایسی گرج ہے، بلکہ وہ اللہ کی تسبیح کرتی ہیں اس کی ہم کے ساتھ. والملائکۃ من خیفتہ، اور فرشتے بھی اللہ تعالیٰ کے خوف سے اس کی تسبیح کر رہے ہوتے ہیں اس کی ہم کے ساتھ. وَيُرْسِلُ الصَّوَاعِقَ، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ بجلیاں بھیجتا ہے. فَيُصِيبُ بِهَا مَن يَشَاءُ، اور اللہ تعالیٰ ان بجلیوں کو برسا دیتا ہے جس پر اللہ چاہتا ہے. وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ، جبکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرتوں کے بارے میں جھگڑ رہے ہوتے ہیں، جیسے کہ اصحاب الایکہ جنگل والوں پر بجلیاں گری تھیں، حضرت شعیب علیہ السلام نے بہت انہیں سمجھایا، نہیں سمجھے اور نافرمانیاں کرتے رہے، ناپ تول میں کمی کرتے رہے، قافلوں کو لوٹتے رہے. حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا کہ اب تم پر ایک ایسے دن کا عذاب آئے گا جو اندھیری والا دن ہے، سورہ شعراء. بڑی سخت گرمی ان کو لگی، گھروں سے باہر نکل آئے، کیا دیکھتے ہیں کہ سامنے جنگل میں بڑی کالی گھٹا چھائی ہوئی ہے. بڑے خوش ہوئے، بارش برسے گی، سب دوڑم دوڑ جنگل میں پہنچ گئے، اور اللہ تعالیٰ نے وہیں پر بجلیاں گرائیں، جنگل میں بھی آگ لگی اور یہ قوم بھی ان بجلیوں کی وجہ سے ہلاک ہوئی. اللہ جس پہ چاہتا ہے بجلیاں برسا دیتا ہے، جبکہ وہ اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کے بارے میں جھگڑ رہے ہوتے ہیں. وَهُوَ شَدِيدُ الْمِحَالِ، اور اس اللہ تعالیٰ کی پکڑ بہت شدید ہے، وہ شدید پکڑ والا ہے. لَهُ دَعْوَةُ الْحَقِّ، اس اللہ تعالیٰ ہی کو پکارنا برحق ہے، فائدہ مند ہے. اس کو پکارو گے جواب آئے گا، تمہاری دعائیں پوری ہوں گی. وَالَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِهِ، اور جو لوگ اللہ کے سوا دوسری ہستیوں کو پکارتے ہیں، لَا يَسْتَجِيبُونَ لَهُمْ بِشَيْءٍ، وہ ان کی پکار کا کچھ بھی جواب نہیں دے سکتے. إِلَّا كَبَاسِطِ كَفَّيْهِ إِلَى الْمَاءِ، سوائے اس کے کہ جیسے ایک شخص اپنے ہاتھ کو پھیلا رہا ہو پانی کی طرف، اپنے دونوں ہاتھ پھیلا رہا ہے پانی دیکھ کر پانی کی طرف، لِيَبْلُغَ فَاهُ، کہ وہ پانی اس طریقے پر خود بخود اس کے منہ میں آ جائے. وما ہوا ببالغے، لیکن اس طرح سے پانی منہ میں آنے والا نہیں ہے. تو جیسے اس طرح سے پانی منہ میں نہیں آتا، ایسے ہی اللہ کے سوا کسی اور سے دعا کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. وما دعاء الکافرین الا فی ضلال، اور کافروں کی دعائیں نہیں ہیں مگر یہ کہ ناکامی میں جانے والی. وللہ یسجد من فی السماوات والارض، اور اللہ تعالیٰ ہی کے سامنے سجدہ کرتی ہے ہر وہ شے جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے. طوعًا وکرہًا، خوشی خوشی یا مجبوری سے، لیکن ہر شے سجدہ کر رہی ہے اللہ کے سامنے. وظلالہم، اور ان کے سائے بھی اللہ کو سجدہ کرتے ہیں. بالغدو والآصال، صبح کے وقت بھی اور شام کے اوقات میں بھی سائے دراز ہوتے ہیں. صبح میں کے وقت دراز ہو رہے ہیں مغرب کی طرف، سورج مشرق کی طرف ہے، شام کو دراز ہو رہے ہیں مشرق کی طرف، گویا یہ سائے بھی اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرتے ہیں. قل من رب السماوات والارض، اے نبی ان سے پوچھئے کہ کون ہے آسمانوں اور زمین کا رب. قل اللہ، اے نبی کہیے کہ اللہ. وہ نہیں مانیں گے. امیہ بن خلف حضرت بلال سے کہتا تھا تمہارا رب میں ہوں، تمہارا آقا میں ہوں. حضرت بلال کہتے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ نہیں، میرا رب اللہ ہے. وہ اللہ کو رب ماننے کو تیار نہیں تھے، خالق مان رہے تھے، رازق مان رہے تھے، لیکن کہتے تھے مرضی ہماری چلے گی. فرمایا نہیں، ان سے پوچھئے نبی کون ہے آسمان اور زمین کا رب، جواب نہیں دیا. قل اللہ،
عربی کہیے کہ اللہ ہے آسمان اور زمینوں کا مالک اور پروردگار. کل افتخستم من دونہ اولیاء، اے نبی ان سے پوچھے گا تم نے اللہ تعالیٰ کے سوا دوسرے ہستیوں کو ولی حمایتی سمجھ لیا؟ لا یملکون لانفسہم نفعا ولا ضرا، ارے وہ ہستیاں جن کو تم پکارتے ہو، جن کے نام کی نظر و نیاز کرتے ہو، جن کو اپنا حمایتی سمجھتے ہو، جن کو اپنا سفارشی سمجھتے ہو، وہ تو اپنے بارے میں بھی کچھ اختیار نہیں رکھتی، نہ نفع کا اور نہ ہی نقصان کا. قل هل یستوی الاعمی والبصیر، اے نبی ان سے پوچھئے کہ کیا برابر ہو سکتا ہے اندھا اور دیکھنے والا؟ ام هل تستوی الظلمات والنور، ارے کیا برابر ہو سکتے ہیں اندھیرے اور روشنی؟ ام جعلوا للہ شرکا، کیا انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ دوسرے شریک ٹھہرا لیے ہیں؟ خلقو، کیا ان شریکوں نے بھی کچھ بنایا ہے؟ کا خلق ہی، اللہ تعالیٰ کی تخلیق کی طرح کچھ؟ فتشابہ الخلق علیہم، جب ان کے اوپر تخلیق کے حوالے سے شبہ پیدا ہو گیا کہ یہ چیز اللہ نے بنائی ہے، یہ چیز ہمارے شریکوں نے بنائی ہے، کسی ایک چیز کی طرف اشارہ کرو کہ یہ چیز تمہارے شریکوں نے بنائی. سورہ حج میں تو آیا کہ ان کے سارے شریک جمع ہو جائیں تو مکی تک نہیں بنا سکتے. مکی بنانا بہت دور کی بات ہے، اگر مکی ان کے سامنے جو تبرکات رکھے ہوتے ہیں اس میں سے کچھ لے کے اڑ جائے وہ مکی سے دوبارہ چھین نہیں سکتے. تو تم کن کو پوج رہے ہو؟ تم نے کن کو اللہ کا شریک بنا رکھا ہے؟ اللہ نے اتنی بڑی کائنات بنائی ہے، بتاؤ تمہارے شریکوں نے کچھ بنایا ہے کہ جس کی وجہ سے تم شک میں پڑ گئے ہو کہ یہ تخلیق اللہ کی ہے، یہ ہمارے شریکوں کی ہے؟ فرمایا قل اللہ خالق کل شیء، اے نبی ان سے کہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہی ہر چیز کا خالق ہے، ہر چیز کا بنانے والا اللہ ہے. وہو الواحد القہار، وہ اللہ تبارک و تعالی اکیلا ہے اور وہ اللہ تعالی پوری طرح سے چھایا ہوا ہے. یہ سورۃ الرعد کا پہلا حصہ مکمل ہوا، 16 آیات کے، جس میں توحید باری تعالیٰ کا مضمون تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی کئی قدرتیں بیان ہوئیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت علم کی جو وسیع شان ہے وہ بیان ہوئی. اس کے بعد اب جو دوسرا حصہ ہے آیت نمبر 17 سے لے کر آیت نمبر 27 تک، اس حصے میں اللہ تبارک و تعالیٰ حق اور باطل کی کشمکش کا مضمون بیان فرما رہا ہے. حق کیا ہے، باطل کیا ہے، اللہ اس کو بھی واضح کرے گا. اللہ کے نزدیک حق کیا ہے، باطل کیا ہے، پھر جو حق کا ساتھ دینے والے ہیں ان کا کیا انجام ہوگا، جو حق کی مخالفت کرنے والے ہیں ان کے ساتھ کیا کچھ ہوگا، اس کا ذکر بھی آئے گا. اور اس کے بعد پھر جو حق کا ساتھ دینے والوں کی صفات ہیں، وہ صفات بھی، 10 صفات بھی بیان ہوں گی. اللہ تبارک و تعالی ہمیں حق کا ساتھ دینے والوں میں شامل فرمائے. اقول قولی حاذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا.